जनाज़ एक दफ़ा फिर आपको न्यूज़ वन की इस स्पेशल ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहते हैं। और जिस वक्त का इंतजार था, जिन घड़ियों का इंतजार था, जिस फैसले का इंतजार था, वो फैसला हमारे आपके सामने आ चुका है, जिसमें वजीर आजम पाकिस्तान को ताहयात नाअहल करार दिया जा चुका है। और ये फैसला सिर्फ वजीर आजम के लिए आया है, उसके अलावा जो उनके साहबजादे हसन नवाज, हुसैन नवाज, मरियम नवाज, उनके रेफरेंसेस नैब में भेजे जाएंगे, उन पे होगा। इसाक डार के हवाले से भी उनका केस नैब में भेजा जाएगा। और उसके अलावा कैप्टन सफदर को नाअहल करार दे दिया गया है। ये तमाम वो चीजें हैं जो फैसला, जिसको बार बार ये कहा जा रहा था कि डिफाइनिंग मूवमेंट है, पाकिस्तान की अगली आने वाली सिमत को तायुन करेगा, तो हकीकतन नई सिमत का तायुन होगा। जो पंच लाइन है इस फैसले की, चाहे वो कोई नाराज हो, चाहे वो इससे खुश हो, वो ये है कि हुक्मरानों का भी एहतसाब हो सकता है। वो कोई मुकद्दस गाय नहीं है और कोई भी मुकद्दस गाय नहीं है। सबसे ज्यादा जिन लोगों का कंसेंसस है वो इस पर है कि अकाउंटेबिलिटी शुडंट बी स्टॉप, इट शुड बी कंटिन्यूड। अगर एक से शुरू हुई है तो अब जब करप्शन का एहतसाब करने का वक्त आ ही गया है, तो तमाम उन लोगों पर जिनके केसेस किसी वजूहात की बिना पर बंद कर दिए गए, उन पे साबित नहीं हो सके, अब अगर हिसाब होगा तो एक एक का हिसाब होगा, जो कि हुक्मरानों से शुरू हो चुका। अब जो पहले भी जो एनआरओ के केसेस थे, तमाम जो केसेस थे, नैब की फाइल्स बनी हुई हैं, जरूरी है कि अब ये एहतसाब का अमल शुरू हो और ये उस वक्त तक शुरू रहे और तब जाके खत्म हो जब कम अज कम ये जो हुक्मरान है जो कि एक एग्जाम्पल सेट करते हैं, एक ट्रेंड सेट करते हैं, वहां से करप्शन का खात्मा हो। आज का बड़ा एक तारीखी दिन है, न्यूज़ वन की स्पेशल ट्रांसमिशन का हिस्सा है। इससे पहले कि मैं कराची जाऊं, अब वहां पे हमें हाफिज तारिक साहब ने, डायरेक्टर न्यूज है, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। नादिया नकी जो से पहले भी हमारे साथ थी, वो भी हमारे साथ होंगी। लेकिन वहां जाने से पहले एक क्लिप है 14 मई 2016 का, और वो और किसी का नहीं है, हमारे मुल्क के सदर का, जिनका नाम वैसे कम लोगों को मालूम है, ममनून हुसैन साहब। लेकिन बहरहाल वो एक बात कर गए थे, बड़ी पते की बात कर गए थे। मुझे नहीं पता कि वो हकीकत बयान कर रहे थे या बेखबरी में वो ये बात कर गए थे, लेकिन वो क्या कह रहे थे, जरा ये क्लिप सुनिएगा। करप्ट लोगों में भी मुख्तलिफ दर्जात हैं, कोई बहुत ज्यादा करप्ट है, कोई दरमियाना करप्ट है, कोई तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करप्ट है। ये जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करप्ट है, कभी आप देखिएगा मनहूस चेहरे होते हैं, मनहूस चेहरे पे नहूसत टपक रही होती है। बिल्कुल यकीन के साथ मैं आपको कह रहा हूं कि अब वो वक्त आ रहा है। ये जो पनामा लीक्स है जो आपने देखा है ना, ये मामला जो उठा है, ये भी कुदरत की तरफ से उठा है और इसकी वजह से पता नहीं कौन कौन से मामलात उठेंगे। आप देखेंगे कि बहुत सारे जो लोग हैं जो अपने बड़े इत्मीनान से बैठे हुए हैं कि साहब हमने तो ये कर लिया, वो कर लिया, उनका कुछ नहीं हो सकता। आप देखिएगा कैसे कैसे लोग पकड़ में आएंगे, ये बात मेरी याद रखिएगा। कैसे कैसे लोग पकड़ में आएंगे, ये बात मेरी याद रखिएगा। आपकी बात हमें याद है। हाफिज तारिक साहब क्या कहेंगे? भाई मैं तो सिर्फ इतना कहूंगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि भाई कबूलियत की घड़ी किसी भी वक्त आ सकती है। तो अब जो ममनून हुसैन साहब ने जो बातें की थी, अब अल्लाह ताला ने उनकी उस वक्त सुन ली। वैसे भी वो शरीफुल नफ्स आदमी है। और फिर आज जो है वो बेचारे हमारे सदर मुमलिकत के हवाले से जो सोशल मीडिया पे हो रहा है, लोग पूछ रहे हैं कि भाई ममनून हुसैन साहब पूछ रहे हैं भाई मैं तो सदर ही बरकरार रहूंगा। तो अब ममनून साहब सादा आदमी है, मासूम आदमी है, तो अल्लाह ताला ने कबूलियत की बात तो पते की कर गए थे ना, बात तो पते की कर गए थे, बात तो उन्होंने ठीक की ना। और दूसरी बात जो आपने अपने इंट्रो में की ना, असल बात ही यही है कि ये एक इस हवाले से तारीखी, अगर हम कहें कि जी एक किसी सियासतदान के खिलाफ या वज़ीर आज़म के खिलाफ फैसला हो गया, नहीं, ये एक नया बाप, मेरे जैसा आदमी या पाकिस्तान की आवाम जो है ना, वो ये तवक्को कर रहे हैं कि एक नई प्रेसिडेंट सेट हो रही है। और आज जिस के तहत यानी 62-63 का जो इतलाक हुआ और 62(1)(f) के तहत प्राइम मिनिस्टर को जो नाअहल करार दिया गया है, जिसको लोग किसी गिनती में ही नहीं लाते थे कि जनाब आप अगर झूठ बोल रहे हैं तो बोलते चले जाएं, कोई चीज़ छुपा रहे हैं तो छुपाते चले जाएं। तो ये जो आगाज़ हुआ है, ये हमारी तवक्को यही है, पाकिस्तान के अवाम की तवक्को यही है कि ये सिलसिला जो है वो आइंदा आने वाले दिनों में जारी रहेगा। ये एहतिसाब किसी एक सियासी जमात तक, किसी एक हाकिम तक, किसी एक हाकिम की ख़ानदान तक नहीं रहेगा, बल्कि जिसने भी मुल्क की दौलत लूटी है, जिसने पाकिस्तान के अवाम के एतमाद को ठेस पहुँचाया, इनके हुकूक गस्ब किए, यहाँ जो लोगों के टैक्स पेयर्स का पैसा था, लोगों की जो खून और पसीने की कमाई थी, उस पैसे को लूट के अपनी जागीरें बनाई, तजोरियां भरी, उन सब के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और अगर एक दफ़ा ये सिलसिला शुरू हो जाता है और अक्रॉस द बोर्ड ये काम होता है, तो फिर कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो हमारे लोगों को आगे बढ़ने से रोक सके, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसकी वजह से हमारे सिस्टम ठीक हो सके। लेकिन ये महदूद नहीं होना चाहिए किसी एक फर्द या किसी एक
शख्सियत या किसी पॉलिटिकल पार्टी तक नहीं होना चाहिए। जिसने चोरी की है, चाहे उसका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से हो, चाहे उसका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से हो, चाहे जमात इस्लामी से हो, चाहे एमकेएम से हो, सबके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल होना चाहिए, और कि ना ही किसी पर्टिकुलर फैमिली के हवाले से, मतलब ये खानदान नहीं, सिलसिला आगे चलना चाहिए। नादिया नकी, नादिया, हम जब शुरू में बात कर रहे थे ना, जब हम इससे पहले जब हम ट्रांसमिशन कर रहे थे, तो आप कह रही थी, आप क्या कह रही थी, आपको याद है ना? बिल्कुल अच्छी तरह याद है, लेकिन मेरी आधी बात तो सही हुई ना। आई सेड कि ट्रायल कोर्ट में जाना चाहिए, सो ट्रायल कोर्ट में चला जाना चाहिए। यू वर नॉट एग्रीड विद डिस्क्वालिफिकेशन, लेकिन डिस्क्वालीफाई हो गए वजीर आजम। हाँ हो गए, लेकिन जैसे अभी आप लोग सब कह रहे हैं ना, एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड, और ये जब हमारा भी बाहर जाना हुआ था और मुख्तलिफ वी आस्क्ड द यूथ ऑल्सो, और मुख्तलिफ अवाम के जो सेगमेंट्स हैं उनसे पूछा था, तो जैसे अगर तारिक साहब कह रहे हैं कि जी अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, आप कह रही है होना चाहिए, अवाम कह रही है, मैं कह रही हूँ कि अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, बट माई ओनली क्वेश्चन इज हाउ इज एवरी टाइम आर यू गोइंग टू गो टू द सुप्रीम कोर्ट? हु इज गोइंग टू फाइल द पिटिशन? इमरान खान साहब ने अपना फोकस रखा इस वक्त, तो क्या हम ये एक्सपेक्ट करें नाउ द ओनस इज ऑन हिम, वो हर एक के खिलाफ जाएंगे, या इसी पार्लियामेंट ने कोई एक सिस्टम बनाना है करप्शन के लिए? एक तो देखिए सिंध असेंबली ने पास कर दिया, वो नैब को खत्म कर दिया और एक अलग ही चीज बना दी है, जिससे साफ जाहिर है कि उनका एक्चुअली इंटेंशन क्या था। सो माई ओनली पॉइंट इज हाउ आर यू गोइंग टू नॉट लेट द बक स्टॉप? हाउ आर यू गोइंग टू ट्राई द करप्ट पीपल हियर? और नादिया, आप ये ना बोले कि हम सिंध असेंबली की बात कर रहे हैं, लेकिन केपी के जहां पर इमरान खान साहब जो यहाँ पर सबसे बड़ा नारा लगा रहे हैं, उन्होंने केपी में एहतसाब कमीशन में कोई डीजी नहीं है वहां पर अभी तक, वो कहते हैं हमें कोई ऐसा बंदा अभी तक मिल नहीं रहा। तो यही मैं कह रही हूँ ना, ये भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। ये तारीखी जरूर है, नहीं हो रहा, ये तारीखी जरूर है, और मेरे ख्याल से जब हम कह रहे हैं ना कि एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, तो तारिक साहब आप बताएं ना, कोई सिस्टम है आपके पास एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड का? नहीं, अभी तो सबसे बड़े सवाल जो है ना, एक मरतबा फिर खड़े हो गए कि मामला जो है अब जो नैब की तरफ रेफर किया है, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो अपने डिसीजन में कह दिया कि उसकी निगरानी जो है वो एक जज साहब करेंगे, तो ये बात भी साथ में साबित हो रही है कि अगर हमारे इदारे जो है खुद मजबूत हो, उनके अंदर इतनी वर्थ हो और वो काम कर सके, तो फिर ये ज़रूरत ना आए कि उसकी निगरानी की ज़रूरत हो, और सुप्रीम कोर्ट को ये डायरेक्शन देने की ज़रूरत ना पड़े कि आप रेफरेंसेस दायर करें आप, और आप जो है इस मामलात को अदालत में लेके जाएं, 6 हफ्ते में रेफरेंस बनाएं, और फिर दूसरी बात है कि साथ साथ कोर्ट को भी डायरेक्शन देनी पड़ रही है, लोअर कोर्ट को भी, क्योंकि मामला ये है कि यहाँ मातहत अदालतों के अंदर जो सूरत हाल है वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। एक शख्स जो है वो कोई केस लेके जाता है, चाहे वो 5 मरले की ज़मीन का केस हो, तो उसकी ज़िंदगी गुजर जाती है, उसके बच्चे की ज़िंदगी गुजर जाती है, दादे का केस जो है वो पोता जाके उसका रिजल्ट मिल रहा होता है। ऐसे भी हुए हैं लोग कि जिनको फांसी की सज़ा हो गई और उसके बाद जो है वो कोर्ट डिसीजन दे रहे हैं कि ये शख्स है, ये इसको बरी करार दिया जाता है या इसको निकाला जाता है। तो इस तरह की बहुत सारी प्रेसिडेंट्स है। तो मामला और तो तभी मौत भी मर जाते हैं फैसले के इंतजार में। तो नादिया किसी एक जगह का नहीं है, इसमें बड़ी सारी डेवलपमेंट है जो मैं खैर अब शेयर भी करता चलूं कि नवाज शरीफ साहब और उनके अहले खाना के खिलाफ नैब में 27 जो मुकदमात हैं उसके हवाले से गौर खोज किया गया इन दिनों के दौरान, जब जीआईटी ने अपनी रिपोर्ट मुकम्मल की और आज के फैसले आने तक। हुदैबिया पेपर मिल के हवाले से नैब ने इंटरनली अपनी डायरेक्शन जो है वो पास ऑन कर दी थी कि हम इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में जो टाइम बार वाला मामला है उस पर जा रहे हैं और वो पूरी अपील उसकी तैयार है, वो अगले चंद दिनों में उस पर चले जाएंगे। अब उसकी ज़रूरत पड़ती है या नहीं पड़ती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्टिव्स दे दिए हैं। तो 27 केसेस हैं जो रिव्यू कर रहे हैं, लेकिन उसमें से कोई लगभग 9 केस ऐसे हैं जो मुझे लगता है कि फौरी तौर पर 9 से 10 केसेस नैब उसके ऊपर कार्रवाई शुरू कर देगा। और अब जो सूरत हाल सामने आई है कि उन 6 हफ्तों के अंदर उसको अपना काम मुकम्मल करके ये रेफरेंस जो है वो कोर्ट में फाइल करना है। जहाँ तक जो बात नादिया ने कही कि इदारे हमारे काम जो नहीं करते हैं, उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये थी कि जब जीआईटी की तश्कील हुई थी तो हर शख्स ने ये कहा था कि इस जीआईटी से किसी चीज़ की तवक्को नहीं है क्योंकि ये उन्हीं इदारों के मुलाजमीन हैं। लेकिन उस जीआईटी में बैठे हुए 6 अफराद ने तमाम तर जो तारीखी वाक़यात और चीज़ें हैं उससे हट के एक ऐसा काम किया जिसकी तवक्को खुद जो पिटिशनर है तहरीक इंसाफ इमरान खान भी कहते थे, शुरू में उन्होंने कही, और वो हुकूमत जो पहले जीआईटी को अप्रिशिएट कर रही थी उसने उसकी तनकीद करना शुरू कर दी। तो अगर हमारे लोग काम करना चाहें, इदारा काम करना चाहे, तो ये वो वक्त है कि सिस्टम हमारा बन सकता है, हम आगे की तरफ जा सकते हैं। और अगर नहीं करना चाहे तो फिर ये इन रेफरेंसेस से भी हो सकता है कल को कोई चीज नहीं कहे। बहुत सारे लोग कह रहे हैं ना कि जी आज नवाज शरीफ साहब का चैप्टर बंद हो गया, सियासी चीजें बंद हो गई।
آپ جب یہ 99 میں گئے تھے تو پرویز مشرف صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ تھا کہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ نواز شریف، بے نظیر بھٹو اور الطاف حسین کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ کس طرح حالات پلٹا کھائے اور 10 سال کے بعد کیا صورتحال ہوئی. تو یہ معاملات لیکن یہ تو حافظ صاحب یہ عدالتی فیصلے، وہ سیاسی باتیں تھیں، فرق ہے نا. اچھا جی، یہ آپ کو یاد ہوگا کہ 2 مرتبہ کا پابندی تھی وزیر اعظم کی کہ 2 مرتبہ سے زائد جو ہے وہ وزیر اعظم نہیں بن سکتے. ہاں اور این آر او کے اندر یہ چیز کو ترمیم ممکن تھی، وہ آئینی ایک چیز تھی جس میں ترمیم ممکن تھی، یہ عدالتی فیصلے. بہرحال میں ذرا جیسمین کو بھی حافظ صاحب ویلکم کر دوں اس لائیو ٹرانسمیشن میں. السلام علیکم جیسمین. وعلیکم السلام. اچھا جیسمین، اس سے پہلے کہ میں آپ سے بات کروں، اس سے مختصر مجھے اتنا اپنے ویورز کو بتانا ہے کہ رائے ونڈ میں بتایا ہی جا رہا ہے کہ وہاں پر کچھ احتجاج اور کچھ مظاہرے وہاں پر شروع ہوئے ہیں، اور جو ہے وہ میرا خیال ہے عوام یا ان کے جو بیسیکلی جو نون لیگی ہیں وہ کچھ سڑکوں پہ آ کر احتجاج کر رہے ہیں. جی جیسمین، آپ بتائیے گا، اپنی رائے دیجیے گا آج کے اس فیصلے پر. میرے خیال سے فیصلہ از ایبسولوٹلی وہ جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے، بالکل اسی طرح کے عوام کے بھی امنگوں کے مطابق ایویڈنس جس قسم کا رکھا گیا، جس طرح جے آئی ٹی کو مس لیڈ کیا گیا، اپنا کیس خود اتنا ویک کیا گیا، اس کے بعد یہ ججمنٹ واز اے رائٹنگ آن دا وال. اس بات کو بڑی تنقید کا نشانہ بنایا گیا، بلکہ اس کے اوپر بھی اپنی آرا پیش کرنے کی کوشش کی کہ جی 3 ججز ہوں گے یا 2 ہوں گے، مطلب اگر وہ بھی 2 اس میں شامل ہو گئے تو ہاؤ از دیٹ پاسبل. جیسمین، میں آپ کو صرف ایک لمحے کے لیے کٹ کر دوں کہ ناظرین کو بتا دیں کہ نواز شریف صاحب اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو گئے ہیں. آفیشلی اناؤنسمنٹ آ گئی ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو گئے ہیں، اور وزیر اعظم کے جانے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی پوری کابینہ جو ہے وہ تحلیل ہو گئی ہے، اور اب اس وقت وزیر اعظم یا کوئی وفاقی وزیر جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتا ہے. سوری نہیں گڈ اپڈیٹ. نہیں، اگر کوئی ایگزسٹ نہیں کرتا تو اب کیا پارلیمنٹ کا اجلاس کون بلائے گا، اور کیا اسپیکر بلائیں گے، اور پھر لیکن صدر نہیں بلاتے پارلیمنٹ کا اجلاس حافظ صاحب. وہ دیکھیں نا، صدر مملکت دو طریقے چیزیں ہوتی ہیں نا. ایک تو یہ کہ جب آپ یا تو اپوزیشن ریکوزٹ کر رہی ہوتی ہے یا پرائم منسٹر صدر مملکت جو ہے وہ اجلاس جو ہے وہ بلا رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ تھرو ایک پروسیس ہے جس میں اسپیکر کہتے ہیں. اور آج تو سپریم کورٹ کی ایک ڈائریکشن ہے جو صدر مملکت ممنون حسین صاحب کو ہے، اور بہت اچھی بات ہے اس سینٹنس کے اندر کہ آپ آئین کے مطابق جمہوری عمل کو آگے بڑھائیں. یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ ہاؤس کو کہہ دیں کہ وہ جس شخصیت کے اوپر اپنے اعتماد کا اظہار کرتے ہیں وہ نیا قائد ایوان ہو اور ملک کا نیا وزیر اعظم ہو. تو وہ چودھری نثار کی بھی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی ہے، وہ بھی وزیر اعظم ہاؤس سے روانہ ہو گئے. سوری آپ کچھ کہہ رہے تھے. تو اب جو ہے یہ فیصلہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اندازے تھے مسلم لیگ نون کو اور نواز شریف صاحب کو، اور وہ نئے پرائم منسٹر کے ناموں کے اوپر غور کر رہے تھے. قرۂ فال کس کے نام پہ نکلتا ہے یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے، لیکن جو ہماری اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ 2 نام ایسے ہیں جس کے اوپر بہت زیادہ فوکس ہوئی ہیں چیزیں، اور ہو سکتا ہے کہ ان دونوں افراد میں سے ایک شخص نیا قائد ایوان ہو. ایک اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب، اور دوسرے سابق وفاقی وزیر پیٹرولیم شاہد خاقان عباسی صاحب. شاہد خاقان عباسی صاحب. لیکن پھر چودھری نثار کیسے چلیں گے؟ چودھری نثار صاحب نئی کابینہ کا حصہ نہیں ہوں گے، اور سب سے امپورٹنٹ بات یہی ہوگی کہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی کے بعد جو نئی کابینہ بن رہی ہے وہ اس بات کی نشاندہی کرے گی کہ نواز شریف صاحب کس موڈ میں ہیں. اگر نئی کابینہ کے اندر طلال چودھری، دانیال عزیز اور وہ افراد جنہیں مریم بریگیڈ کے نمائندے کہا جاتا تھا وہ اسی طریقے سے شامل ہوتے ہیں اور ان کا رول اسی طریقے سے ہوتا ہے اور بڑھ جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں بہت بڑا جو ایک سیاسی تصادم ہے وہ دیکھ رہا ہوں، اور اس سے واضح ہو جائے گا کہ نواز شریف صاحب نے اس تمام واقعات سے بھی کوئی چیز اور کوئی سبق نہیں سیکھا اور وہ معاملات کو مزید آگے لے جانا چاہتے ہیں. لیکن اگر نئی کابینہ ایسی بنتی ہے اور اس کے بعد ان کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ اس بات کا تعین کرے گا کہ مستقبل کا سیاسی منظرنامہ کیا ہوتا ہے، تو بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو ہونے جائے گی جیسمین اس پہ. کابینہ کا کیا موڈ ہو سکتا ہے ویسے؟ پرائم منسٹر کو وہ میرے خیال سے کل رات تک پتا تھا کہ میرا خیال ہے کہ سب کو ہی پتا تھا، صرف ڈیبیٹ یہ تھی کہ 4-1 ہوگا یا 5-0 ہوگا. 5-0 ہوگا. لیکن ایک میں آپ کو بات بتاؤں کہ دس از اے ویری بگ ہسٹوریکل ڈے فار پاکستان. ٹھیک ہے، اس سے پہلے آج تک اتنی بڑی ہسٹوریکل ججمنٹ نہیں آئی. میں حیران ہوں، کچھ لوگوں کا میں تجزیہ سن رہی ہوں کہ جی ابھی ڈسکوالیفیکیشن پہلے آ گئی اور اس کے بعد ٹرائل ہوگا، اور 6 مہینے بعد اگر کچھ نہ نکلا
मतलब ऐसे मारूफ नामों वाले लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि मैं हैरान हूं भाई। उनकी डिस्क्वालिफिकेशन का रीजन उनकी एफजीई की चेयरमैनशिप बना है, अटॉर्नी जनरल ने ये कहा है, उनकी नौकरी उनका इकामा बना है जो कि उनको सादिक और अमीन नहीं रहने देता। दिस इज समथिंग एल्स। अब जो प्रोब शुरू होगा नवाज शरीफ एंड फैमिली का, वो उस पे होगा कि वो पहले दिन से 1.25 साल से जो जजेस सवाल पूछ रहे थे कि ये प्रॉपर्टीज किस तरह खरीदी, मनी ट्रेल कहां है, पैसों का हिसाब देना होगा। हुदैबिया पेपर मिल के हवाले से भी सुप्रीम कोर्ट में केस दोबारा अपील के लिए जा रहा है, ये भी आज खबर थी। मतलब ये, और दूसरा 6 महीने के लिए जो नैब है, नैब को रेप्रिमांड भी किया गया, एक जज सुपरवाइज करेंगे और 6 महीने के अंदर फैसला होगा इन ट्रायल्स का, जिसमें उनके बच्चे, प्राइम मिनिस्टर, सारी चीजें जो फोर्जरी थी, डॉक्यूमेंट्स थे, व्हाटएवर इन लेंथ जो कुछ होगा, इट विल बी ट्राइड एंड टेस्टेड देयर। अब ये देखें, इतना बड़ा ये मैसेज है। मैसेज ये है कि अगर आप झूठ बोलेंगे, करप्शन और चीजें तो बाद में आएंगी, अगर आप झूठे हैं, आप सादिक और अमीन नहीं हैं, आप फॉर्ज डॉक्यूमेंट्स जमा कराने की जसारत रखते हैं और सुप्रीम कोर्ट में हाजिर हो जाते हैं, उसके बाद फिर आप हमला आवर होते हैं अपने गालम गलोच ब्रिगेड के साथ, कभी जेआईटी के मेंबरान पे, कभी आप उनको कहते हैं उनकी जमीन तंग कर दी जाएगी, कभी आप उनको कहते हैं कि उनको आने वाली नस्लों को मतलब है ये पाकिस्तान की रियासत है या जमहूरी रियासत है? ये मेरी आपके सबका एक इक्वल राइट है। कल चौधरी निसार की आपने जात से नहीं, एक इंटीरियर मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि मैं आपको ये मशवरा दे रहा हूं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, अगर आपके हक में फैसला आ जाता है तो खुदारा लोग आपको कहेंगे इसका सर भी कलम कर दो, उसका सर, जब माइंडसेट देखें, पैर जमीन पे रखें। हाँ, नहीं, लोग आपको कहेंगे इसका सर भी कलम कर दो, उसका सर। सो द फैक्ट ऑफ द मैटर इज के यही एक्सपेक्टेशंस थी अवाम की। मैं तो जैस्मिन नादिया से करें, लेकिन मैं ये बात समझता हूं कि नवाज शरीफ साहब को इस बार जितना भरपूर मौका था, अपोजिशन उनकी कमजोर थी, डिवाइडेड थी, यानी, और उनको फ्रेंडली अपोजिशन पीपल्स पार्टी को ताना मिलता रहता था कि जी पीपल्स पार्टी उनके साथ मिली हुई और जरदारी साहब नहीं चाहते कि नवाज शरीफ के खिलाफ कोई चीज हो। बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह पीपल्स पार्टी के पूरे 5 साल की हुकूमत में नवाज शरीफ साहब ने उनको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सपोर्ट किया था। बिल्कुल। इस पूरे अरसे के दौरान इमरान जब पहले धरने के लिए निकले, ऐसा था, बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश थी कि फौज टेक ओवर कर ले। दूसरे धरने के मौके पे बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश थी कि टेक ओवर कर ले, और ऐसी बीच में बहुत सारी जगह और मौके आए जिसके अंदर जो हमारी माजी की रिवायात ये रही है कि फौज जो है वो उसके अंदर फिजिकली करती थी, लेकिन फौज ने अपने आप को डिस्टेंस पे रखा, और ये बहुत अच्छी चीज है। और इस दफा भी यही था कि मामला के ऐसा कुछ नहीं हुआ कि पॉलिटिकल अनार्की और तसादुम की कैफियत के अंदर से हमारे जो इदारे ने उसका कोई फायदा उठाने की कोशिश की हो, तो ये मुल्क की डेमोक्रेसी के लिए बहुत अच्छी बात है। बिल्कुल। मगर नवाज शरीफ साहब ने जो सियासी खुदकश हमला आवर है, वो अपनी चीज को बिल्ड करते हैं, ऊपर लेके जाते हैं, और फिर जब उनको कोई अपनी अपोजिशन नजर नहीं आती तो अपनी चीज के ऊपर खुदकश हमला कर देते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह किसी भी और डायरेक्शन में जा रहे होंगे तो वो जाके किसी और से टकरा जाएंगे। तो इस दफा भी यही हुआ कि जितने आइडियल रिलेशन उनके थे फौज के साथ और जिस तरीके की चीजें वो चल रही थी, उसको उन्होंने मेंटेन रखने की कोशिश नहीं की, बल्कि उसको खराब किया। और लेकिन हाफिज साहब यहाँ जिन गलतियों का आप जिक्र कर रहे हैं, जो गलतियां उन्होंने, जो कहते हैं कि माजी से सबक नहीं सीखा, वो इसका सबब नहीं बनी उनके जाने का। सबब जो बनी, जिस तरह से सदर ममनून हुसैन साहब कह रहे हैं कि ये कुदरत की तरफ से एक चीज आई थी। सब कुदरत से नहीं होता, ये तो खुद बोलने से होता है। हुसैन साहब के बारे में क्यों ऐसी बातें कर रही हैं? नहीं, 62-63 तो बाद में आए ना, मतलब उन्होंने पिनामा आया तो उनको झूठ बोलना पड़ा, फ्लोर ऑफ द हाउस झूठ बोला, फिर अकामा वाले मसला, जो दूसरा मसला, वो फिर उसमें से वो फर्दर एक्सपोज होते चले गए। अगर मैं खैर नहीं आता तो शायद पिनामा तो इसी तरह से सिस्टम चल रहा होता। भाई एक झूठ को छुपाने के लिए गलतियां करते हैं ना, कौन सी किताब करते हैं। अच्छा, नादिया ये इसमें से भी निकल जाते हैं, मैं आपको बताऊं, लेकिन मैं सिर्फ 2 सेंटेंसेस कहता हूं, उससे आप खुद मतलब जो है वो समझ सकती हैं। नंबर 1 बात, नवाज शरीफ की इस बार जो नाकामी हुई है, और नवाज शरीफ साहब जिस बुरी तरह दलदल में फंसे हैं, उसका सबसे बड़ा सबब उनकी अपनी बेटी मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं। और दूसरी बात, डॉन लीग से के ट्वीट की वापसी ने नवाज शरीफ की प्राइम मिनिस्टर हाउस से वापसी का रास्ता हमवार किया है। हो सकता है अब इससे ज्यादा मुझसे ना बुलवाएं। नहीं, मैं बुलवा दूंगा। कुछ बोल दिया आधा और अब कह रहे हैं इससे ज्यादा मुझसे ना बोले। देखिए, बात आपकी बिल्कुल सही है। कल चौधरी निसार क्या कह रहे थे? चौधरी निसार ने कल ये कहा,
मेरे लिए बात इम्पॉसिबल है थोड़ा हजम करना। आप ये कह रहे हैं इंटीरियर मिनिस्टर को कि जी मेरे खिलाफ साजिशें इसलिए बुनी जाती हैं और मेरे खिलाफ इसलिए एक मुहाज मेरे अंदर से खड़ा किया जाता है, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि यह कहा जाता है कि मैं साजिश कर रहा हूं क्योंकि मैं मिला हूं फौज से। जी। आपके इंटीरियर किसकी फौज से? इजराइल की, भारत की, किस? और मिले हुए से क्या मुराद है? मतलब है एवरी टाइम चौधरी निसार गारंटी देके आए, आप उसके बाद आए बाएं शाएं, आपको वो कहें सर ये मामला तय हो गए, आप मामला तय करें, आप मामला से पीछे हट जाएं। आपने कहा डॉन लीक्स में, और कल चौधरी निसार ने एक और भी चार्जशीट इन पे की है, उन्होंने कहा कि यार आप खबरें लीक कराते हैं। अगर इंटीरियर मिनिस्टर को ये पता है कि आप खबरें लीक कराते हो तो मीन्स की है आपने। वो तो उन्होंने इशारतन कहा ना कि मैं डॉन लीक्स की, उन्होंने इशारतन बात की ना कि मैं डॉन लीक्स के हवाले से कुछ, तो ये चौधरी निसार तो चाह रहे थे कि उस टाइम पे भी मामला सेटल करें। बिल्कुल। नवाज शरीफ के मुशीरों ने मरवा दिया उनको। जिस वक्त मैं नादिया नकी को भी जरा बात कर लूं। नादिया नकी, ये जो वजीर आजम साहब है, ना सिर्फ ये अपने ओहदे के यानी वजीर आजम प्राइम मिनिस्टर के लिए शिप के लिए लाइफ टाइम ये डिस्क्वालीफाई हुए हैं, बल्कि ये कोई पार्टी ओहदा भी नहीं रख सकते। मतलब अपनी जो इनकी पार्टी है PMLN, उसमें भी किसी किस्म का ओहदा ये नहीं रख सकते। नादिया नकी, अच्छा ये चीज मेरे लिए नहीं थी कि पार्टी ओहदा भी नहीं रख सकते, लेकिन अब ये भी आई है। ये सबसे इम्पोर्टेंट अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बिकॉज एज अ पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के लिए अब सारी मुश्किलात होंगी, बिकॉज यू सी द एंटायर फैमिली इज गोइंग टू बी इनटू द कोर्ट। अब वो उनका ट्रायल चल रहा है और आप पीछे से बैठ के, जैसे जरदारी साहब पीछे से पार्टी चलाते हैं और बड़ी खूब चलाते हैं, ऐसे नवाज शरीफ साहब पार्टी ओहदा रखे बगैर क्या चला सकेंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग ट्वीट आई है। अच्छा, हाँ, बड़ी इंटरेस्टिंग ट्वीट है, नाम नहीं लूंगी, लेकिन जाहिर सी बात है उनको अंदर की इंफॉर्मेशन होगी क्योंकि उनको खबर पहले हमेशा उन्हीं को पहुंचती है। उन्होंने कहा कैबिनेट स्टैंड्स डिसॉल्व्ड एंड लीडरशिप डिसाइड्स टू गो ऑन अ पॉलिटिकल वॉर पाथ। इंटरेस्टिंग टाइम्स अहेड। ये ठीक बात है। ट्वीट है ये, तो फिर तो नाम लेते हैं ना, वो सहाफी हैं। अच्छा नादिया, मैं ये जो है ना नवाज शरीफ साहब जो है अगर सदर नहीं रहेंगे मुस्लिम लीग नून के तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन ने बेसिकली वो किया है कि ये पार्टी ओहदा भी नहीं रख सकते, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखिए पार्टी ओहदा एक आपको याद होगा, जावेद हाशमी साहब सदर थे मुस्लिम लीग नून के, नवाज शरीफ के साहब के पास तो पार्टी ओहदा नहीं था, बिल्कुल। लेकिन जावेद हाशमी साहब के पास तो जो है वो अगर नवाज शरीफ साहब ना देते तो गाड़ी भी नहीं होती शायद इधर से उधर मूवमेंट करने के लिए। तो ये आपको पता है हमारी क्या पार्टी के अंदर जो विदिन दरारें थी अब वो सामने आएंगी? डिपेंड करेगा कि नवाज शरीफ साहब उसको कैसे लेके चलते हैं। सबसे बड़ी दरार जो मुझे नजर आ रही है वो उनकी फैमिली के अंदर नजर आ रही है, और जो कि इस पूरे मामले के अंदर एक्सपोज भी हुई है। ऐसे मीडिया के लोग जो कि शहबाज शरीफ साहब के करीब समझे जाते हैं और थे, और जिन्हें बहुत सारे ओहदे शहबाज शरीफ साहब या उनके साहबजादे की कुर्बत की वजह से हासिल हुए थे, उन्हें हमने टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर नवाज शरीफ के खिलाफ बहुत खुलकर बोलते हुए सुना है, और वो ये कहते, लेकिन शहबाज शरीफ के खिलाफ उन्होंने कोई एक जुमला नहीं बोला है। अच्छा, अब ये जो पूरा मामला हुआ है, ये नवाज शरीफ साहब की पूरी फैमिली फॉर द टाइम बिंग, जब तक ये मामला रेफरेंसेस और ये चीजें नहीं होती, ये वाइंड अप हो गई। ना हसन, ना हुसैन, ना मरियम और वो जो उनके वो दामाद साहब हैं जो जिनसे लोग पूछते हैं आपका जरिया माश क्या है, तो वो कहते हैं नवाज शरीफ। तो वो जो है इसके अलावा जो है ना, अब पूरी फैमिली में सिर्फ एक खातून बची है और उनका नाम है कुलसूम नवाज शरीफ। ठीक है ना, कुलसूम नवाज शरीफ 12 अक्टूबर 1999 के बाद भी आपने देखा था कि वो आई थी मैदान में, बड़ी स्ट्रगल की थी उन्होंने मियाँ साहब के लिए, और वो पीछे चली गई। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अगले इलेक्शन के अंदर, क्योंकि ये तो टाइम ऐसे ही निकालेंगे किसी को भी केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बना के इस टाइम के लिए, केयर टेकर से मुराद है कि इस वक्त के लिए। लेकिन क्या कुलसूम नवाज शरीफ साहिबा 2018 के इलेक्शन में सियासत में आती हैं और वो इलेक्शन लड़ती हैं, कंटेस्ट करती हैं? क्योंकि वो शरीफ फैमिली के अंदर वाहिद एक शख्सियत बची है जो कि इलेक्शन कंटेस्ट कर सकती है, क्योंकि इस पूरे डिसीजन में उनके हवाले से अभी तक कोई चीज़ मुझे नज़र नहीं आई है। ठीक, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होगी। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये होगी कि अगर ये पूरी फैमिली नहीं होती है तो फिर क्या शहबाज शरीफ साहब ऊपर आके सियासत करते हैं मरकज के ऊपर? और अगर शहबाज शरीफ साहब मरकज पे आके सियासत करते हैं तो फिर क्या पंजाब की सियासत जो है वो किसी और की तरफ जाती है? तो बड़ी नहीं, ये अब जरूरी नहीं है। क्यों नहीं है? हम तो हिस्ट्री को देख के ही बोलेंगे तो अब अगर इनकी तरफ जाती है तो फिर तो ये तो वही हो गया कि भुट्टो से जो है ना वो
जो डायनेस्टी शुरू हुई है वो आके बिलावल भुट्टो जरदारी तक पहुंच गई। अच्छा, एक चीज मैं पूछना चाहूंगी, PMLN we are discussing that what they are going to do, who is going to be the next prime minister. पीपल्स पार्टी का भी इजलास हो रहा है और चेयरमैन जो है वो इसकी सदारत कर रहे हैं। हाउ इज पीपल्स पार्टी टेकिंग दिस डिसीजन? आप इसमें क्या समझती हैं? बिकॉज आप सब कह रहे हैं ना कि एहतसाब अब अक्रॉस द बोर्ड होगा, एंड वी नो कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ बहुत सारे केसेस हैं जो उनको भी सब्सटैंशिएट करना होगा, बहुत सारी चीजों को। सो आर दे गोइंग टू बी इन ट्रबल या एनी अदर पॉलिटिशियन गोइंग टू बी इन टू ट्रबल? देखें, आज एक प्रेसिडेंट सेट हो गया ना, एक प्रेसिडेंट आपने सेट कर दिया, और वो भी आपने इतना हाई प्रेसिडेंट सेट किया कि आपने डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर हाउस से एहतसाब शुरू किया, ठीक है? और आपने ये कहा है कि आप अब सादिक और अमीन नहीं रहे, करप्शन की है आपने, मनी लॉन्ड्रिंग की है, वो बाद में साबित होगा। टू सेपरेट इश्यूज। अब यहां से ये हो सकता है कि अगले इलेक्शन तक आने वाले वक्तों में जिस पर केसेस हैं, जो नैब में रेफरेंसेस हैं, जिसके इकामे निकल रहे हैं, जिसके नाम के साथ अरबों खरबों की करप्शन है, ये सिंध में भवानी साहब फरमा रहे हैं, जहां पे इन्होंने सिंध में लपेटा है इस कानून को, 500 से ज्यादा रेफरेंसेस यहां मौजूद है। तो मेरा ख्याल से इदारों के लिए ये एक ना सिर्फ मौका होगा, बल्कि सुप्रीम कोर्ट उनको 2-3 दफा तंबीह कर चुका है। अब यहां से अगर जल्दी जल्दी ये कार्रवाई करते हैं, और बात से लोग 62-63 लगते हैं, तो इलेक्शन में जाएगा कौन? इलेक्शन में जाने के लिए तो आधा पार्लियामेंट साफ होगा। नहीं, और सिंध से भी, और सिंध में तो अकामे बहुत सारे हैं, सिंध में भी बहुत अकामे हैं, और फेडरल गवर्नमेंट में भी। पंजाब में मेरे ख्याल से पीपल्स पार्टी के चंद एक नाम रह गए हैं जो काम कर रहे हैं या वो सियासत कर रहे हैं, और मेरे ख्याल से उनका थोड़ा नाम भी साफ है, लेकिन 2-4 कायरा और इन लोगों के अलावा और कौन है वहां? अच्छा नादिया, एक तो आप ये बताएं कि अब ये इमरान खान, ये ऐसा तो नहीं है ना कि नवाज शरीफ तक ये बात रहेगी 62 और 63, अब ये इमरान खान के जो केसेस पेंडिंग है उस पर आपको क्या सूरत हाल नजर आती है? हाफिज साहब, आपको अगर याद हो तो खुर्शीद शाह साहब बारहा ये बात कर रहे हैं कि अगर करते रहे हैं कि अगर नवाज शरीफ जो है, नवाज साहब नाअहल होते हैं, तो फिर मुझे नहीं पता कि उनके पास ये पक्की जो खबरें हैं या इन्फॉर्मेशन है वो कहां से आ रही है, लेकिन वो ये बात बार कर रहे हैं कि अगर नवाज शरीफ नाअहल होते हैं तो फिर इमरान खान साहब भी नाअहल होते हैं। तो मामला उनकी मनी ट्रेल का, जो कि वो इमरान खान साहब जो है वो मनी ट्रेल, वो कहते हैं कि मैंने अपनी पूरी मनी ट्रेल अपनी जमा करा दी है, जिसमें उनके बैंक स्टेटमेंट्स भी हैं, जहां जहां उन्होंने क्रिकेट के लिए उनके सारे कॉन्ट्रैक्ट भी हैं, उनकी सारी रसीदें भी हैं। लेकिन उसके, और मेरा ख्याल है अभी तक का जो चीजें सामने आई हैं वो यही आई हैं। पहले थोड़ा सा हो रहा था कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो उनके पास नहीं है, कुछ डॉक्यूमेंट्स उनके पास पूरे नहीं है, या मनी ट्रेल उनके पास पूरी नहीं है, लेकिन सो फार उन्होंने अपनी पूरी मनी ट्रेल जमा करा दी है। हनीफ अब्बासी साहब जो कि केस लेकर अदालत में गए हुए थे इसके खिलाफ, वो कहते हैं कि जी मैंने कुछ मजीद, और जो एक रह जाएगा वो लेके रह जाएगा उनकी जो फॉरेन फंडिंग का मामला है। अगर वो फॉरेन फंडिंग वाले मामले से भी निकल जाते हैं तो फिर मेरा ख्याल है कि शायद ये वाली जो तलवार है ये उनपे से लटकना जो लटकी हुई है वो ना हो। लेकिन बहरहाल अगर खुर्शीद शाह साहब या दीगर कुछ लोग कह रहे हैं तो वो कुछ और, उसका कुछ और बैकग्राउंड भी है, उसका कुछ और जो है वो एक सीन भी है जिसकी बात पर वो ये बात करते हैं कि जी अगर नवाज शरीफ साहब नाअहल होंगे तो फिर इमरान खान साहब भी नाअहल होंगे। लेकिन मेरा ख्याल है अभी तक इसमें फिलहाल सो फार क्लैरिटी नहीं है, सिर्फ फॉरेन फंडिंग का मामला है, उस पर मजीद अभी उनको जवाबदेही होगी। प्लस ये कि जो इलेक्शन कमीशन में जो उनका अलग चल रहा है, जिसके वो धरने और ये सब चीजें जिसपे उनकी जायदादों का ये सब हुआ था, उसका भी फैसला अभी आना बाकी है। वहां पे तो वो जा भी नहीं रहे, वो तारीखों पे तारीखें उनके वकील ले रहे हैं। तो ये केस अभी जो है वो होल्ड पे है, जिसको देखा जाए। अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट बात जैस्मीन जो आज हुई है पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर, पीपल्स पार्टी का जो एक एलिगेशन था या जो एक उनका पॉलिटिकल स्लोगन था वो आज हमेशा के लिए दफन हो गया। यस, वो क्या था? वो ये था कि कोर्टें जो हैं वो सिंध के वजीर आजम के खिलाफ तो कार्रवाई करती हैं, पंजाब के वजीर आजम के खिलाफ कार्रवाई नहीं करती हैं। तो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वो जो एक हर्फ कह ले या जो एक नुक्ता कह ले या कोई भी बात कह ले कि जनाब नहीं, हम मजलूम हैं, सब कार्रवाई हमारे खिलाफ होती है या बलूचिस्तान के खिलाफ होती है, और पंजाब से ताल्लुक रखने वाला अगर कोई शख्सियत हो तो उसके खिलाफ नहीं होती। तो आज तो उन्होंने वो वाला चैप्टर बहुत अच्छा किया, क्योंकि इससे वफाक मजबूत होती है, इससे फेडरेशन मजबूत होती है। अब किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास ये जो कार्ड्स खेलते हैं ना अपने सूबाई, ये खेलने की गुंजाइश नहीं रही है। एंड द इंपॉर्टेंट पॉइंट इज हाफिज साहब कि आप ये देखें, ये हुआ कब है? कोई मार्शल लॉ नहीं है, प्राइम मिनिस्टर इस वक्त पीपल्स पार्टी का नहीं है, क्यू का नहीं है, मौलाना फजल रहमान का नहीं है, 2/3 अक्सरियत से जीता हुआ वजीर आजम खुद अपनी कुर्सी पे वो बैठे हुए हैं, उनकी पूरी फैमिली, उनका काबीना, ऑल द इंस्टीट्यूट्स वर अंडर हिम। उन्होंने अपनी पूरी भरपूर कोशिश कर ली, कतर से लेके UAE तक कोई खत लाना में वो उन्होंने कसर नहीं छोड़ी।
he tried his level best. لیکن this had to happen because obviously جھوٹ کے تو پھر پاؤں نہیں ہوتے نا. تو یہ سب کچھ ان کے ہوتے ہوئے ہوا, ایسا بھی نہیں ہے, یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جی ہمیں تو چانس نہیں دیا گیا, یا ہماری تو بات نہیں سنی گئی, یا ہمارا تو جوڈیشل کو ہو گیا, جی ہمارے خلاف تو سازش ہے. بھائی کیا سازش ہے؟ پہلے کورٹ میں آپ گئے, آپ کو ججوں نے کہا بھائی ٹریل دے دو, ٹریل دے دو, ٹریل دے دو, 2 نے کہا نہیں دیتے ان کو, یہ صادق اور امین نہیں ہے. گاڈ فادر کا قصہ آ گیا, 3 نے کہا بھائی پھر بھی موقع دے دو, بہت بڑا کیس ہے, آپ جے آئی ٹی بنا دو. جے آئی ٹی بنی, لوگوں نے اتنی تنقید کی, کیونکہ آج تک جے آئی ٹی کی کیا ہسٹری رہی ہے اس میں. لیکن جے آئی ٹی نے جس طرح اپنا کام کیا, پھر جس طرح ان کے اوپر پریشر اور جس طرح ان کو ہیوملیٹ کیا گیا, جو حرکتیں ان کے ساتھ کی گئی, اس کے باوجود انہوں نے اپنا کام کر کے سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا. اب آئی بی کو لگا دیا کہ ٹیلی فون ٹیپ کرے, ٹیلی فون ٹیپ کرو, بندوں کو اٹھاؤ, پتہ نہیں کیا کیا. مطلب ہے جو بھی ان کے مافیا سٹائل, جو ان کا ایک وے آف رولنگ ہے نا, they tried their best. پھر واپس آپ کورٹ میں گئے, پھر آپ کو جج نے کہا کہ میں جس پہلے دن سے جو سوال کر رہا ہوں اس کا جواب نہیں ملا. منی ٹریل دیجئے. اچھا منی ٹریل آپ کے پاس کیونکہ نہیں تھی, قطری لیٹر تھا, ایوری تھنگ went into trash. پھر دیکھیں نا, ایک ہوتا ہے جھوٹ پہ جھوٹ بولنا, اور پھر ایک ہوتا ہے اللہ کی طرف سے بھی پکڑ آتی ہے. I really seriously believe in this because کیلبری فونٹ کا آنا, جعلی خط نکل آنا, جعلی ڈیڈز بنا لینا, جب انسان پریشان سامنے آ جائے, مطلب ہے آپ جب پریشان ہوتے ہیں یا آپ تو پھر آپ ایک کے بعد ایک غلطی کرتے چلے جاتے ہیں. تو ہاؤ از اٹ کہ یہ سازش ہے, یہ آج ساجد رفیق صاحب نے کہا تھا جی پیوٹن کے خلاف, نواز شریف کے خلاف, پیوٹن کے خلاف, اور ایک اور انہوں نے کوئی نام لیا, اچھا انہوں نے کہا احتساب کو انتقام بھی قرار دے دیا ہے. لیکن 2 چیزیں اہم ہیں, میں یہاں پہ بتا بھی دوں, کیونکہ ایک چیز تو یہ کہ جو اٹارنی جنرل کے کو ریفر کر کے ان کے حوالے سے ایک چل رہا تھا کہ جی تاحیات نااہلی کا, تو اٹارنی جنرل کا اسٹیٹمنٹ آ رہا ہے کہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی ہے, اور نواز شریف تاحیات نااہل نہیں ہوئے. فی الحال جو اٹارنی جنرل کی تردید آئی ہے وہ یہ آئی ہے. ہماری اس پہ لائر سے بات ہوئی تھی, وہ کہتے تھے کہ نااہلی جو ہے وہ 10 سال کے لیے. اچھا 10 سال کے لیے, ٹھیک ہے, جیسے یوسف وہ اٹارنی جنرل کو بعد میں بتا دیا گیا کہ آپ اٹارنی جنرل میں نے نہیں کہا. آ رہی ہے کہ جی میں نے یہ کہا. پلس جو ہم لوگ مسلم لیگ نون کے عہدے کی بات کر رہے ہیں, صدر کے عہدے کی بات کر رہے ہیں, جو کہ اب نواز شریف صاحب ہولڈ نہیں کر سکتے, اس میں نام کلثوم نواز کا آ رہا ہے کہ شاید مسلم لیگ نون کا جو صدر ہے وہ کلثوم نواز کو بنا دیا جائے, جو بات کر رہے ہیں کہ جی 1999 میں بھی وہ سڑکوں پہ نکلی تھی, اور ظاہر ہے اب ان کی فیملی میں تو وہی ایک فرد واحد ہے. شہباز شریف صاحب تو ابھی پی ایم ایل این میں میری جو نالج ہے اس میں کوئی عہدہ وہ نہیں رکھتے. پنجاب کے خبر آ رہی ہے, پنجاب کے صدر نہیں ہے نادیہ, وہ نہیں میرا خیال کوئی عہدہ نہیں, پنجاب کے صدر ہیں. اوکے ٹھیک ہے, وہ پنجاب کے صدر ہیں. تو کلثوم نواز کے حوالے سے یہ خبر آ رہی ہے کہ پی ایم ایل این کے جو پریزیڈنٹ ہے وہ کلثوم نواز کو بنایا جا سکتا ہے. اوکے, یہی میں آپ سے کہہ رہا تھا نا کہ یہ ایسی چیزیں ہوں گی کہ اب ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی اور آپشن بچا نہیں ہے کہ وہ اگر نواز شریف صاحب اپنی فیملی کی سیاست کرنا چاہتے ہیں, جو کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ کریں گے, تو یہ کوئی اور آپشن نہیں ہے کہ وہ کلثوم صاحبہ کے علاوہ کسی اور کو آگے لے کے. فیملی کی سیاست کیا کریں گے اب وہ؟ نہیں, فیملی پالیٹکس تو چلتی رہے گی نا. فیملی پالیٹکس چلتی رہے, لیکن فیملی پالیٹکس کے چلنے کا کوئی راستہ بھی تو ہوگا نا. What could be the strategy? Maybe he's going to wait for the cases right now, کیونکہ مریم اور حسین اور حسن تو نااہل نہیں ہے نا. اب دیکھتے ہیں, اگر تو وہ they come out as clean chit, then probably they're going to be back in politics. I highly doubt that after the evidence جو انہوں نے دیا ہے, and اسی بینچ کے ایک جج جو ہیں اس کی سرپرستی بھی کریں گے 6 مہینے تک, but I highly doubt it. لیکن چلیں 6 مہینے میں مزید اور ایویڈنس بنانے کا بڑا ٹائم مل گیا. کرمنل اوفینس قرار دیا ہے جے آئی ٹی میں, کرمنل اوفینس قرار دیا ہے جو فوجری ڈاکیومنٹ سبمٹ کیے ہیں مریم نواز. وہ تو ان کے ریمارکس جو ہیں وہ ہیئرنگ کے دوران تھے نا, کہ آپ نے یہ کیا کر دیا, میرا دل ٹوٹا ہے, وہ ساری چیزیں سامنے جے آئی ٹی میں. اچھا ہاں جی, جے آئی ٹی میں. اور اب یہ باقی سب کے لیے بھی میسج ہے کہ کوئی اور جو لوگ جعلی کاغذات جو ہے نا, یہ نیچے سے اوپر تک ہمارے یہاں تو ایک کلچر ہے نا. اچھا وہ 200 نام کا کیا ہوگا, وہ جو پیناما میں نکلے 435 شروع ہو جائے گا, وہ اب شروع ہو جائے گا, شروع ہو جانا چاہیے, کیونکہ بیکاز precedent has been set نا. exactly. so اب یہ باقی چیزیں, لیکن the onus is also going to be on PTI. I mean بہت strongly on عمران خان کہ you have focused on corruption, کہ جی چوری جو ہے تلاشی ہم نے ٹاپ سے سٹارٹ کی ہے. now یہ چیز بار بار کوشچن کی جا رہی ہے, very close people around عمران خان are not so clean. So how is he going to lead all this now?
یہ ایک بہت مطلب اگر وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں تو وہ تو اگر نہیں ہوتے نا تو پھر بھی کیسز ہیں ان کے کورٹ میں، وہ بھی بات صحیح ہے، لیکن اگر نہیں ہوتے لیٹ سے وہ نہیں ہوتے 62-63 سے وہ ہی ایمرجز آؤٹ، لیکن یہ بات تو رہے گی کہ جب آپ کرپشن کی بات کر رہے ہیں تو آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان پہ جو کرپشن کے الزام ہے، یا تو پھر آپ کلین لوگوں کو لیں. آپ عمران خان صاحب کی بات کریں. جی بالکل. جہانگیر ان کا کھل کے بولے نا، جہانگیر ترین اور وہ جو سندھ میں انہوں نے جتوئی صاحب کو لے رہے ہیں، لیاقت جتوئی صاحب اور پھر وہ عمران خان صاحب کی اپنی بہنیں، خیر ان کا تو ان کا سیاست سے آف شور کمپنیز، لیکن آف شور کمپنیز میں نام تو ہے نا، سیاست سے تو تعلق نہیں ہے نا. 400 ہاں وہ عوامی عہدہ یا کوئی اور پھر وہی بات. ہاں کیا پھر وہی بات نہیں، بات یہ ہو رہی ہے نا کہ اگر دیکھیں آپ کہا کہ جن جن کے نام تھے، اور بات یہ رہی ہے کہ جن جن کی آف شور کمپنیز ہیں، اگر آف شور کمپنیز ہیں عوامی عہدہ نہیں، پھر ہم یہ کہیں کہ صرف سیاستدانوں کا احتساب ہوگا. احتساب تو سب کا ہونا چاہیے، لیکن یہ تو ہم بات کر رہے تھے، مگر اس میں ایسے ایسے نام ہیں، آپ تو خود جانتی ہیں اچھی طریقے سے کہ جن لوگوں کو جو ہے نا وہ آسکر ایوارڈ بھی ملے ہیں، ان کی بھی پاناما کی کمپنیز جو ہے نا وہ نکل. جی جی بالکل. تو that's what I'm saying, the buck should not stop اچھا here. یہ احتجاج جو رائبن سے نکل کے لاہور تک پہنچ گیا ہے، بائی دا وے اس پہ نون لیگی جو ہیں وہ لاہور مال روڈ پر بھی اب احتجاج کر رہے ہیں، تو پتہ نہیں آگے کا سینیریو شام تک کل تک کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. جبکہ چودھری نثار صاحب کے مشوروں کا، تو چودھری نثار صاحب نے یہ مشورہ بھی دیا تھا کہ فارگیٹ اینڈ فارگیو، اگر میاں صاحب کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو میں ان کو مشورہ یہ دیتا ہوں فارگیٹ اینڈ فارگیو، لیکن وہی والی بات ہے کہ چودھری نثار صاحب کا مشورہ ہے، پتہ نہیں ان کے لیے ایکسیپٹیبل ہے. دیکھیں نا اب یہ نادیہ آگے ڈیپینڈ کرے گا کہ اس کو اگر اس کی پیٹرنائزیشن ہوتی ہے، اس کو وہ ارینج کراتے ہیں باقاعدہ، تو پھر اس کی چیز جو ہے نا وہ آگے بڑھے گی. لیکن یہ بھی میں بات بتا دوں کہ آج کے بعد سے نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ میڈیا کا مرکز بھی ہے. اب جو امپورٹنس جو ہے ایز اے اپوزیشن وہ ان کی پارٹی حکومت میں ضرور ہوگی، لیکن نواز شریف صاحب اب جو باتیں کریں گے وہ میڈیا کے اوپر بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو رہی ہوں گی. نواز شریف صاحب اپنے دکھڑے روئیں گے، نواز شریف صاحب کی طرف سے یہ بات آئے گی کہ جی ہم تسلیم کرتے ہیں، مگر ہم جو ہے نا وہ فیس کریں گے، یہ کریں گے، اور اگر ہم یہ ریفرنسز کے اندر سے چیزیں ہو جاتی ہیں تو پھر ہم ریویو میں جائیں گے. بہت ساری باتیں ہوں گی جو نواز شریف صاحب اگلے آئندہ آنے والے دنوں کے اندر کریں گے. کیا وہ سمپتھی گین کرنے میں کامیاب ہوں گے حافظ صاحب؟ میرا خیال ہے کہ ہوں گے. سیاسی شہید جی میرا خیال ہے کہ ہوں گے. دو وجوہات ہیں. نمبر ایک بات یہ ہے کہ جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے اپنے اندر کی جو خرابیاں ہیں اس سے نواز شریف صاحب کو پہلے بھی فائدہ پہنچا ہے اور اگلے دنوں میں بھی فائدہ پہنچے گا. عمران خان صاحب جو ہے وہ تمام تر کوششوں کے باوجود ان کے اپنے اندر جو پارٹی کی صورتحال ہے وہ بھی کوئی بہت اچھی نہیں ہے، اور اپوزیشن متحد نہیں ہوگی. اور جو دوسرے معاملات ہیں، پیپلز پارٹی کی صورتحال آپ دیکھ لیں تو پیپلز پارٹی کی جو جتنی لیڈرشپ جو بھی پرومیننٹ نام تھے پنجاب کے وہ سارے پی ٹی آئی کے اندر شامل ہو رہے ہیں، چاہے وہ فردوس عاشق ایوان صاحبہ ہوں، چاہے وہ نظر محمد گوندل صاحب ہوں، چاہے اور جتنے لوگوں کے آپ نام جو سامنے آ رہے ہیں، اور مزید بہت سارے ایسے نام ہیں کہ جو کہ لائن لگائے ہوئے ہیں. ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جو میں دیکھ رہا ہوں ہو سکتی ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ اب چودھری برادران کا کیا کردار ہوتا ہے، کیونکہ پنجاب کی پولیٹکس کے اندر ایک ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ جو الیکٹیبل لوگ ہیں وہ ہوا دیکھ کے جو ہے وہ اپنی سیاست کا رخ متعین کرتے ہیں. تو کیا چودھری برادران ایک مرتبہ پھر جو الیکٹیبلز ہیں ان کو اپنے ساتھ جمع کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں؟ تو یہ ہوگا مسلم لیگ نون کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک. پی ایم ایل این کو الیکٹیبلز کیوں چھوڑیں گے؟ مائنس نواز شریف ہی ہے نا خالی، باقی پورا خاندان تو ادھر ہی ہے. حمزہ ہے، شہباز ہے، باقی سارے لوگ تو ادھر ہیں. یہ وہ پوائنٹ ہے جو کہ مسلم لیگ نون کو یونائٹ کرنے کے لیے. اور لیکن آپ کو پتہ ہے جب ہوا چلتی ہے ہمارے یہاں لوگوں کو نظر آتا ہے کہ یار اگلا الیکشن یہ کہیں ہار نہیں جائیں اور یہ حکومت میں نہ ہو. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اگلے الیکشن سے پہلے پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر جو کچھ سینئر لوگ ہیں جیسے چودھری نثار وغیرہ، آئی ڈونٹ تھنک چودھری نثار اب اس کابینہ میں تو کام کریں گے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، اور اس کسی جونیئر شخص کے آگے وہ نہیں بنیں گے. ہی سیڈ میں خالی اگر کنسنٹ کروں تو شہباز شریف کے آگے کروں. ٹھیک ہے، شہباز شریف obviously انٹرم لائیں، پھر شہباز شریف وہاں سے جیتے، وہ لمبے کہانی ہے. ویسے بھی شہباز wants to concentrate on Punjab right now. Fact of the matter is کہ اگر چودھری نثار نہیں ہوتے اس پارٹ میں تو میں نے سنا ہے کافی لوگ ہیں جو ان کے ساتھ ہیں. چودھری نثار صاحب کی دیکھیں اپنی ایک فین فالوئنگ تو ہے، پارٹی کے اندر کے لوگ، پارٹی کے اندر کی فین فالوئنگ کی بات کر رہا ہوں. ایسے بہت سارے ایم این ایز ہیں جو کہ چودھری نثار صاحب کے قربت میں سمجھے جاتے ہیں. بالکل. جو شاہد خاقان عباسی صاحب کا نام بھی جو آیا ہے آگے بڑھ کے، اس کی بھی وجہ یہی ہے کہ شاہد خاقان عباسی اور ایاز صادق ویسے دونوں لوگ ایسے ہیں جو چودھری نثار کے بہت قریب ہیں. ایک ان کے کالج فیلو ہے، وہ ایچ ایس این میں ان کے ساتھ تھے ایاز صادق صاحب، چودھری نثار،
اور دوسرے جو شاہد خاقان عباسی ہیں وہ جو آپ کو پتہ ہے کہ پنڈی کی بیلٹ سے وہ جیتتے ہیں، جو مری اور پنڈی کا حلقہ ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جہاں پہ میجورٹی لوگ ایسے ہیں کہ جو چودھری نثار کی لابی کے لوگ تصور کیے جاتے ہیں اور ان کے ساتھ قربت میں۔ شاہد خاقان عباسی نواز شریف صاحب کے لیے بھی خاصے قابل اعتماد ہیں۔ 1999 اگر آپ کو یاد ہو تو طیارہ سازش کیس میں شاہد خاقان عباسی کو ایکیوز تھے نواز شریف سے، کیونکہ یہ اس وقت پی آئی اے کے چیئرمین تھے۔ تو مجھے یہ جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، ہو سکتا ہے یہ ہے کہ اس وقت معاملات چودھری نثار صاحب نے جس طرح کی بات کی، اور اس پریس کانفرنس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ انڈائریکٹ بھی میرا رابطہ ان کے ساتھ ہوا ہے۔ اچھا، جو یہ کنفیوژن کل پھیلی ہوئی تھی کہ انہوں نے کہا کہ میں ریزائن کر کے چلا جاؤں گا اور یہ سب کچھ کروں گا، اور پھر اس کے بعد نادیہ آپ کو یاد ہوگا کہ وزارت داخلہ کے ترجمان نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا تھا کہ یہ نہیں کرا تھا، کہ وہ یہ سیاق و سباق سے ہٹ کر نہ سمجھا جائے۔ میری انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ شاید وزارت داخلہ کے ترجمان سے یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے کسی اور نے جاری کروا دیا ہو، کیونکہ چودھری نثار صاحب تو اتنی دیر میں وہاں سے نکل کے شاید پنجاب پہنچے بھی نہ ہوں یا اپنے ترجمان سے بات بھی نہ ہو، لیکن یہ انڈرسٹینڈنگ بعد میں غلط ثابت ہوئی۔ وہ ترجمان سے جو اسٹیٹمنٹ جاری کروایا گیا، جاری سے مراد جس نے فون کر کے کہا، وہ خود چودھری نثار صاحب نے کہا تھا۔ اور نہیں دے رہے چودھری نثار صاحب کل پریس کانفرنس کے بعد جب میں نے ان سے انڈائریکٹ رابطہ کیا، کیونکہ ڈائریکٹ تو بات ان سے نہیں ہو سکی، تو وہ یہی بات تھی کہ آپ آڈیو میری منگا کے سن لیں۔ اس کے اندر میں نے یہ بات نہیں کی، میں نے یہ کہا کہ یہ میرا فیصلہ گزشتہ شام اور آج صبح کا تھا، اور پھر جو انہوں نے کہا فیصلے کے بعد میں نہ سیاست کروں گا، نہ کابینہ کا حصہ رہوں گا، نہ میں اس ریس میں ہوں، وہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ جی یہ فیصلہ ایک دن پہلے کا تھا، اب میں نے فیصلہ بدل دیا، اب حالات دیکھ کے فیصلہ کروں گا۔ تو کل چودھری نثار صاحب کی جو چیزیں میڈیا کے اوپر سب جگہ پہ چلتی رہی ہیں، یہ ایکچولی چودھری نثار صاحب، کیونکہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ اس کے اوپر اسٹینڈ نہیں کر رہے ہیں۔ چودھری نثار صاحب آج صبح پرائم منسٹر ہاؤس گئے ہیں، نواز شریف سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، ان کی ریزرویشن اپنی جگہ پہ ہے، جو ان کا مزاج ہے، جس طرح کی انہوں نے کل باتیں کی کہ میں چٹان کی طرح آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا، وہ اسی وجہ سے کی ہے کہ وہ نواز شریف اگر ان کو وزیر اعظم نہیں بناتے، جس کا انہوں نے کل کہہ دیا کہ جی وہ سوچے بھی جس کا امکان بالکل بھی نہیں ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ اپنے پیر پہ ایک اور کلہاڑی ماریں گے، تو چودھری نثار نئی کسی کابینہ کا حصہ نہیں ہوں گے، لیکن یہ بہت کلوز ہیں شہباز شریف صاحب کے ساتھ۔ ایک سیکنڈ، ابھی آپ نے کہا وہ استعفیٰ نہیں دے رہے، تو آج استعفیٰ تو ختم ہو گئی، وہی نا، اب تو کابینہ ہی ختم ہو گئی نا، تو نئے کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے، نئے کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے، اور قومی اسمبلی کی رکنیت سے استعفیٰ نہیں دیں گے۔ اوکے، جو پہلے انہوں نے کل کہا تھا کہ پاناما کے بعد میں قومی اسمبلی کی رکنیت اور سیاست ہی چھوڑ رہا ہوں، نہیں دیں گے، اور وہ بدستور نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی جیت ہے آج، اٹس اے ویری بگ مومنٹ۔ میں تو سمجھتا ہوں پاکستان کی عوام کی جیت ہے، بہت بڑی تحریک انصاف پاکستان کی عوام کی جیت ہے، لیکن حافظ بھائی آپ کریڈٹ ان کو جاتا ہے، عمران خان صاحب بالکل ان کو جاتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں 1.25 سال سے کون اس کے پیچھے کھڑا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ بہت زیادہ، اور یہ عمران خان صاحب کی، نادیہ آپ بھی اس سے اتفاق کریں گی کہ عمران خان صاحب کی سیاست سے لاکھ اختلاف صحیح اور بہت ساری چیزوں پہ اعتراض صحیح، لیکن بہت ساری جو جس کو کہیں نا کہ پولیٹیکل اویئرنیس کہہ لے، وہ بعض جگہوں پہ اتنی زیادہ ہو گئی کہ نقصان دہ اور تکلیف دہ ہو گئی، لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہو گئی ہیں کہ جو آج لوگ کھلے عام بات کر رہے ہیں۔ یہ وی آئی پی پروٹوکول جو پہلے ہوا کرتے تھے، لوگ آج ان کے خلاف بات کر رہے ہیں، یہ کرپشن کے خلاف لوگ بات کر رہے ہیں، یہ جو پولیٹیکل یہ جس کو ایک موروثیت کی جو ایک سیاست تھی، لوگ اس کے خلاف بات کر رہے ہیں، یہ کریڈٹ عمران خان صاحب کو ضرور جاتا ہے کہ انہوں نے یہ جو ایک پولیٹیکل اویئرنیس ہے اور جو سوچ میں تبدیلی ہے، وہ اس لانے کے اندر ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ آپ کیسے دیکھتی ہیں اس کو؟ آپ نادیہ نقی سے بات کر رہے ہیں؟ آپ سے کر رہے ہیں؟ اچھا، خود سے کر رہے ہیں، کیونکہ میں نے کہا ہو سکتا ہے نادیہ نقی بھی بہت دیر سے خاموش بیٹھی تھی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ حافظ صاحب ان کی بہت ساری چیزوں پہ پی ٹی آئی کی ہم تنقید کرتے ہیں، عمران خان صاحب کی بہت ساری، آپ کو یاد ہوگا جب 2 نومبر کو انہوں نے لاک ڈاؤن کی ایک اپنی کیمپین کی اناؤنس کیا تھا، اور اس کے بعد جو پھر انہوں نے کیا کہ وہ بنی گالہ سے باہر نہیں نکلے، بہت ساری چیزیں اس پہ بڑا کرٹیسزم بھی ہوا، لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ بڑی کنسسٹنسیز کے ساتھ وہ اس کیمپین کو، پوری پاناما کو، لیکس کو وہ لے کر چلے، اور میرا خیال ہے یہ کریڈٹ اگر جاتا ہے کسی کو تو عمران خان کے جاتا ہے، اور اس کے بعد ڈیفینیٹلی انہوں نے زندہ رکھا تو وہ ایشو میڈیا پر زندہ رہا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں ان کے کریڈٹ کی،
इनका क्रेडिट लेने की अभी से, बल्कि इत्तला ये है कि भी कुछ देर बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे, अब अपना आगे का वो लाएमल बताएंगे या किस तरह से उन्होंने, देखिए हर चीज का एक पीक टाइम होता है, मतलब उनकी पार्टी फ्रॉम 2014 ऑनवर्ड्स उन्होंने धरने की शक्ल में, एहतजाज की शक्ल में, जलसों की शक्ल में, एहतजाजी तारीख की शक्ल में, प्लस ये लॉकडाउन की शक्ल में, किसी न किसी शक्ल में उन्होंने अपने कारकुनों को भी मोबिलाइज रखा, और गो नवाज गो के नारों ने कारकुनों को मोबिलाइज भी रखा। अब कहीं भी जाते थे, चाहे वो मैच हो रहा हो, उसमें भी यही चीजें होती थी। लेकिन अब देखना यह है कि इस वक्त जो है वो एक पीक टाइम पार्टी का था, पार्टी का है, लेकिन अब आने वाले टाइम में, क्योंकि अगर इलेक्शन में अभी 1 साल 1.5 साल बाकी है, या 1 साल मेरा ख्याल है हार्डली बाकी है, तो उस दौरान उनको अपनी पार्टी को मोबिलाइज रखने के लिए उनको क्या करना होगा या किस इशू को पकड़ना होगा, क्योंकि जो उनका एजेंडा था, ये जो उनका टारगेट था, वो नवाज शरीफ को घर भेजना चाहते थे, वो उन्होंने भेज दिया। और जिस तरह से अब आप कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब की मकबूलियत, तो हकीकतन कि जिस पर बुरा वक्त आता है या जो पार्टी उससे डाउन हो रही होती है, डाउनफॉल का शिकार होती है, वो मीडिया पर भी उसको स्पेस ज्यादा मिल जाती है, उसको सिंपैथी ज्यादा मिल जाती है, उसको सिंपैथी वोट मिल जाते हैं। नवाज शरीफ साहब जिस तरह आप कह रहे हैं कि अब वो जो स्टेटमेंट दे रहे होंगे उसको बहुत ज्यादा अहमियत होगी। जिस तरह से इमरान खान साहब जब जब मीडिया पे आते रहे, इंटरव्यूज देते रहे या मीडिया टॉक करते रहे, तो पूरा के पूरा मीडिया की जो अटेंशन डाइवर्ट होती थी वो इमरान खान पे होती थी। लेकिन अब एक सवाल है वो यही कि अब इसके बाद वो अपनी पार्टी को और अपने कारकुनों को, अपने वर्कर्स को मोबिलाइज रखने के लिए उन्होंने क्या करना है। अच्छा, ये जो बात आप करेंगे ना नादिया, ये जितने भी पीटीआई के गेस्ट आते थे और उनसे बड़ी जाहिर है कि ऑफ द रिकॉर्ड जब बात होती थी, उन्होंने कहा देखें खान साहब को समझे, उनका फोकस वन एट अ टाइम होता है। द फोकस राइट नाउ इज एनएस, जिसमें उन्हें कामयाबी हासिल हुई है, बिकॉज सब ये कहते थे कि सिंध में इतनी करप्शन है, जरदारी साहब के हवाले से सब मतलब नाम सब लेते हैं। और अभी एक ट्वीट किसी ने किया जिसको शेख रशीद साहब ने रीट्वीट भी किया है कि जरदारी एंड कंपनी नेक्स्ट। सो इट वाज लाइक यू नो लेट्स सी कि खान साहब ने अगर ये करप्शन का ठेका लिया है कि जरदारी एंड कंपनी सुने तो वो जो कंपनी के जो लोग उनके अब नवाज खान साहब के जो दाएं बाएं खड़े होते हैं, क्या उनके केसेस भी खुलवाएंगे? फिरदौस आशिक अवान के, गोंदल साहब के, क्या ये केसेस खोलने की भी हिमायत खान साहब करेंगे? ये भी एक बड़ा उनका फिर इम्तिहान है। एग्जैक्टली, ये सबसे बड़ा इम्तिहान है, बिकॉज एज आई सेड नाउ द ओनस इज ऑन हिम, बिकॉज इफ ही हैज टेकन दिस कि करप्शन इस मुल्क से खत्म होनी चाहिए, तो बस फिर खत्म करनी है। ये जो है ना दाएं बाएं बैठे लोगों के भी खत्म करनी है। इम्पोर्टेंट जो है ना बात यही है नादिया कि ये मामला ना यहाँ रुकता मुझे नजर नहीं आ रहा है। अब रुकना भी नहीं चाहिए। हाँ, अगर इस मामले में ये कहें कि पीपल्स पार्टी बच जाएगी या इस मामले के अंदर इमरान खान साहब बच जाएंगे या कोई और चीज बच जाएगी, और जो कि बचनी भी नहीं चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि जिसने बेकसूर को रगड़ा जाना चाहिए, लेकिन जिसने भी कसूर किया उसको बचना नहीं चाहिए, वरना फिर नवाज शरीफ साहब को उसका बहुत ज्यादा सियासी फायदा होगा। वो एक बात और हाफिज साहब, सॉरी, एक बात और, ये रुकना नहीं चाहिए और ये सिर्फ सियासतदानों पे नहीं खत्म हो जाना चाहिए। भाई आप करें ना, मीडिया से भी करें, मीडिया मालकान से भी करें, आप जो है वो फिर उन लोगों की उन लोगों का भी एहतसाब करें जिनका नाम लेते हुए लोगों के पर जलते हैं, रिटायर्ड जर्नलों का भी एहतसाब करें, जो सर्विंग है उनका भी एहतसाब करें जिसने करप्शन की है, चाहे वो किसी भी इदारे में हो, चाहे वो फौज के अंदर हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी में हो, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो मीडिया का बंदा हो, तो फिर आप बिला तफरीक एहतसाब करें। ये नहीं हो सकता कि करप्शन साफ करने का डंडा आपने उठा रखा हो और खुद अपनी सफों के अंदर लोग बैठे हुए करप्शन कर रहे हो, तो फिर ये मामला चलेगा नहीं। तो फिर वही है ना, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, नया पाकिस्तान तो फिर वही है। अच्छा, इसाक डार को भी नाअहल किया गया है ना, इट्स नॉट ओनली द रेफरेंस। नहीं, नाअहल नहीं किया। इसाक डार भी नाअहल लोग हैं, नहीं, और हम तो डूबे हैं सनम, तुम्हें भी ले डूबे, ये सारे डॉक्यूमेंट। इसाक डार साहब नहीं हुए अभी तक। इसाक डार भी नाअहल है और कैप्टन सफदर भी नाअहल। तो ये अभी दोबारा बता रहे थे कि नहीं जी उनको कैप्टन सफदर तो नाअहल है, इसाक डार का भी थोड़ी सी कंफर्मेशन आनी है। नाअहल आप उनकी रुकनियत के हवाले से कह रही है या वैसे किसी और हवाले से कह रही है? रुकनियत के हवाले से क्या वाकई हो गई? नहीं, वो अटॉर्नी जनरल की तरफ से ये आ रहा था कि वो नाअहल है। अभी तो अटॉर्नी जनरल तो तरदीद कर देंगे, अपने बदल चुके हैं अब तक। आई थिंक स्टिल कंफ्यूज के हो क्या रहा है। अहमद जरा पता करें इसाक डार। वैसे रिमेंबर इसाक डार साहब की जो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उन्होंने कहा कि मैंने कितने गरीबों का वो किया। जरा एक सेकंड रुक जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया है, अभी 5 मिनट में सब तफसीलात आ जाएंगी कौन कहां जा रहा है। एग्जैक्टली, क्योंकि क्रक्स ऑफ द मैटर ये था ना। लेकिन एक और बात, जब उस 5 मिनट तक जरा हाफिज तारिक साहब यहाँ देख लीजिए, फोन को छोड़े, फैसले पढ़ के आपको बता रहे हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, एक डिवाइड मैंने देखा इस हर दफा देखते हैं, हर एक की अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशंस होती हैं, कोई किसी को पसंद करता है, कोई किसी को पसंद करता है, दैट्स फाइन। लेकिन इस दफा मैंने एक ये डिवाइड देखा कि लोग ऐसे आ गए थे
कि झूठे कागजों को ना वो बना के पेश कर रहे थे, सच्चे डॉक्यूमेंट्स आ गए, सच्चे डॉक्यूमेंट्स आ गए। मतलब मैं हंसने की बात नहीं है, मुझे सिर्फ तकलीफ इस बात की हो रही थी, और जो सहाफियों ने भी अल्हम्दुलिल्लाह ट्विटर पे एक दूसरे के साथ किया है वो तो मैं आपको बता नहीं सकती। मतलब मैं एक दो चैनल्स में देखती थी तो मुझे लगता था कि बस ऐसा फैसला आने वाला है कि सब कुछ उड़ जाएगा, और जब दोबारा मैं उस तरफ देखती तो मैं कहती हूँ इतना मासूम प्राइम मिनिस्टर हमारा, और कुछ नहीं किया, और सारे कागजात भी जमा करा दिए, और देखिए जीआईटी कतर वाले से मिलने नहीं जा रही। फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि ये अब टाइम आ गया है कि मीडिया को कुछ थोड़ा कोड ऑफ एथिक्स बनाना चाहिए। मीडिया उनको फंड्स जो आ रहे हैं कहां से आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, मतलब पॉलिटिकल पार्टी शुड नॉट यूज दिस प्लेटफॉर्म फॉर देयर ओन बेनिफिट। हर जो देखिए ना, ये जो चैनल्स हैं पाकिस्तान के, जो मीडिया है, ये स्टेट के पिलर्स हैं। हमारा मौक़िफ़ और हमारी बात होनी ये चाहिए कि हम मॉरल कैरेक्टर बिल्डिंग कर सकें लोगों की। अच्छा, इसमें देखें, एक तो मीडिया ने बड़ी माजरत के साथ मैं कहूँगा, हो सकता है बुरा ही लग जाए बहुत सारे लोगों को, मीडिया ने अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो बुरी तरह से तबाह कर दिया। कुछ लोग, कुछ चैनल और कुछ एंकर्स पूरे एपिसोड के अंदर बड़े बड़े नाम मीडिया के जिनकी क्रेडिबिलिटी थी वो बहुत बुरी तरीके से एक्सपोज हो गए। बहुत सारे साले जाफर जो है वो सामने आए हैं। और ये दोनों साइड से चीज़ें हुई हैं, एक तरफ की नहीं है कि अगर आप कहें कि जी मुस्लिम लीग नून की हिमायत में थे, जिस तरीके से उनकी हिमायत में नवाज शरीफ साहब की चमचागिरी के अंदर बहुत सारे लोग लगे हुए थे, बिल्कुल उसी तरीके से बहुत सारे लोग नाजायज तौर पर उनकी ऐसी मुखालफत में लगे हुए थे, ऐसी चीजें बयान कर रहे थे जिनका कोई सिरे से वजूद ही नहीं था। बड़े बड़े एंकर जिनकी बातों को लोग सुनते थे, समझते थे कि यार ये सही बात कह रहे हैं, उन्होंने चमचागिरी के वो आलमी रिकॉर्ड कायम किए हैं इस पूरे सिनेरियो के अंदर कि वो क्रेडिबिलिटी आवाम की नजर में उनकी तबाह बर्बाद हो गई। सिर्फ ना उन्होंने चमचागिरी के रिकॉर्ड कायम किए हैं, लेकिन मुझे अफसोस इस बात पे हो रहा था कि चलें आप चमचागिरी तो करें, बेशक करें, आप हलाल करें अपनी उस चमचागिरी को, लेकिन आप सुप्रीम कोर्ट की और जीआईटी के हवाले से यार आप जो इबाम पैदा कर रहे हैं, जो आपने गलत स्टोरीज लिखी हैं, उसके बाद फिर उसके साथ साथ अमीन आपने पूरी दुनिया में ये इबाम पैदा कर दिया। आप दुनिया जान के तजिया निगारों को और जजेस को आप ले आए हैं कि जी 5 बेंच नहीं हो सकता, ये गलत हो जाएगा, ये मतलब डिक्टेटिंग द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। नो मीडिया इन द वर्ल्ड शुड डू दैट और शुड बी अलाउड। लोगों ने तो जीआईटी की पूरी रिपोर्टें अखबारात में छाप दी कि जी आज जीआईटी ने ये रिपोर्ट सबमिट करा दी अदालत को डिक्टेट तो नहीं कर सकते ना कि जी 3 रुकनी बेंच में वो 2 कैसे बैठेंगे और 2 तो जीआईटी का हिस्सा, मतलब it's a little beyond our capacity। जैस्मीन, अगर आपको याद हो, एक खबर तो यहाँ तक आई थी कि ये जो जीआईटी की रिपोर्ट है ये लिख कौन रहा है, जीआईटी मेंबर्स जो हैं वो तो सिर्फ साइन कर रहे हैं। इस हद तक भी हम चले गए थे। अब नादिया, ऐसे लोग हैं जिनको पता नहीं अल्लाह मियां कहाँ से ऊपर से कोई इल्हाम करता है, क्या करता है, हमारी तो समझ से बाहर है। वो कहते हैं जी एक जज उठ के उधर चले गए, उन्होंने लिख लिया है फैसला, और फैसला तो लिखा जा चुका है और ये सब कुछ हो गया और ये सब कुछ है। एक प्रोग्राम के अंदर जो है ना वो ऐसी बातें होती हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक ही नहीं है किसी भी चीज का, मगर चल रहा है, ठीक है, सबकी दुकानदारी चल रही है। नहीं, देखें, दुकानदारी चलना एक और बात है, लेकिन नॉट एट द एक्सपेंस ऑफ द स्टेट ना। ठीक है, देखें, मैं मानती हूँ आप पीएमएलएन के वोटर हैं, आप चाहते हैं प्राइम मिनिस्टर रहें, ये है वो है, लेकिन आप कम से कम थोड़ा हकीकत भी तो बयान करें ना। आप ये तो ना कहें कि नहीं जी वो कैलिबरी फॉन्ट वाला डॉक्यूमेंट वो जाली नहीं था, वो तो फॉन्ट आ चुका था और वो आके वहां, मतलब ऐसे अफसाने ना बनाएं कमिंग फ्रॉम द फैक्ट। प्लांटेड प्रोग्राम हुए, आपको पता है, सीनियर लोगों से, और सीनियर लोगों से ऐसी चीजें हुई हैं। आपने प्रॉपर प्लांटेड तरीके से ऐसी रिपोर्ट्स की है कि पाकिस्तान में जो है वो वज़ीर आज़म को तो चलने ही नहीं दिया गया। आपका इशारा जो है वो सीधा ये था कि जी डिस्टेबलाइज करते हैं फौज, और इस तरह की बेइंतहा चीजें हैं जिसके अंदर आप जो है वो बस कोशिश करते रहे कि किसी भी तरीके से दूसरों को मिलाइन करके आप मामलात को करते हैं। तो अब वही जो आपने बात की बिल्कुल ऐसे ही है कि एक टेलीविजन चैनल देखो तो सूरत हाल कुछ है, दूसरी देखो तो सूरत हाल कुछ है, वो अपनी मर्जी का सच बता रहा है, वो अपनी मर्जी का जो है वो सच बता रहा है। तो अच्छी और प्यारी वो लाइन शो कर रहे होते हैं ना हाफिज साहब, देखे ना, जिस एक सेकंड दीजिएगा नादिया, मैं ये लफ्ज ना भूल जाऊंगी, ये जो आपने कहा ना कि अपनी मर्जी का सच, ये मेरे ख्याल से आज आपने कोई 1.5 लाख की बात की है। अपनी मर्जी का सच जो है मिलियन बताना 1.5 लाख कर दिया, 1.5 लाख ही दे सकते हैं ना हम तो। हम कोई हमारे पास कोई कतरी खत तो है नहीं कि हम उसमें 10 मिलियन दिरहम लिख के दे दें हाफिज भाई को और कहें पता चले कतरी भाग जाए।
دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ اپنی مرضی کا کوئی سچ نہیں ہوتا, سچ صرف سچ ہوتا ہے. صحیح. جب آپ عوام کو فار یور پرسنل ریزنز, کیونکہ آپ کے بہت سارے لوگ اور وہ اور ان کے مشیر بھی لگے ہوئے ہیں نا, تو آپ سے ان کے خاندانی تعلق بھی ہیں, آپ کے ان سے میڈیا تعلق بھی ہے, آپ کے ان سے مشیری تعلق بھی ہے. تو میڈیا کو نوازا بھی تو ہے نا, میڈیا پرسنز کو بھی نوازا ہے, صحافیوں کو بھی نوازا ہے, پرانے جرنلسٹ جو ان کے آگے پیچھے کھڑے ہوتے تھے وہ دیکھیں نا کیا کیا آج بنے ہوئے ہیں. مگر نادیہ مزیدار بات یہ ہے کہ جن کو وہ نوازتے رہے نا, وہ کیا ہے, جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے, تو وہ ان میں سے بہت سارے جرنلسٹ جو وزیر اعظم کے ساتھ ہر دورے پہ ہوتے تھے, بہت سارے جرنلسٹ جو ان کے ساتھ نظر آتے تھے, وہ اگر کراچی سے ادھر سے الیکشن کمیشن کو ابھی تحریری آرڈر میں سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اسحاق ڈار اور کیپٹن صفدر کو نااہل کیا جائے. خبر تو ٹھیک ہے, اور جی اسحاق ڈار دونوں کو الیکشن کمیشن کو کہا ہے کہ نوٹیفائی کریں اور دونوں کو ڈی سیٹ کیا جائے. اچھا اب یہ نااہل جو ہے یہ کیا فار لائف ہے؟ 10 سال کے لیے. 10 سال کے لیے 2 elections. 2 elections, yeah. 2 elections. اور اس الیکشن میں وہ ڈسکوالیفیکیشن ختم ہو رہی ہے یوسف رضا گیلانی کی؟ یوسف رضا گیلانی کی تو کب کی ختم ہو گئی, وہ تو ختم ہو گئی نا, 5 سال کی تھی وہ. 5 سال کی تھی. سو ناؤ ہی کین کنٹیسٹ دی الیکشنز ان دی اپ کمنگ. وہ لڑیں گے Definitely he can. بالکل. صحیح. اب یہ دیکھنا ہے نا کہ اچھا یہ جو میڈیا ڈیوائڈ کی بات کر رہی ہے نا جیسمن کے, یو نو ایک ڈیوائڈ ہونا ایک اور بات ہوتی ہے نادیہ. ڈیوائڈ ہونا یہ ہوتی ہے کہ آپ کہو کہ میں کہوں نہیں جہانگیر ترین کا نہیں ہونا چاہیے احتساب, ٹھیک ہے, آپ کہیں نہیں جی مجھے وجہ بتائیں کیوں نہیں ہونا چاہیے, میں کہوں بس نہیں ہونا چاہیے نا وہ کیونکہ وہ عمران خان کی پارٹی کا ہے, ٹھیک ہے. آپ کہیں گے یار کیا لاجک ہے آپ کی. ہاں میں یہ کہتی ہوں کہ اس تحریک انصاف کو یہ کا بہت بڑا کریڈٹ ہے, لیکن ان کے اندر جو کالی بھیڑے ہیں اور اگر ان کے کیسز چل رہے ہیں تو وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں تو 100 دفعہ ہو. صحیح, ٹھیک ہے. یہ نیب کی طرف سے سوری جسمین کے جی وہ نیب میں جو ہے وہ انڈر کنسیڈریشن ہے معاملہ کہ نواز شریف اور ان کے اہل خانہ جن کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا سپریم کورٹ نے کہا ہے, ان کے نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کرنے کی جو ہے وہ سفارش کی جائے گی اور ان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کیا جائے. پرائم منسٹر اور ان کی فیملی نواز شریف صاحب تو ان کے صاحبزادے ہیں ملک میں, حسن نواز حسین نواز دونوں اس وقت, لیکن ان کو تو آنا پڑے گا نا, اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے, جب ریفرنس بنے گا یا کوئی اور چیز ہوگی تو وہ ہوگا, اور پھر اگر اس کے بعد ان کے نام اگر ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل ہو جاتے تو پھر وہ کورٹ کی پرمیشن سے باہر جا سکتے ہیں, کیونکہ کورٹ جو ہے وہ ان کو شارٹ پیریڈ کے لیے بھی اور یا اس سے طویل مدت کے لیے بھی جو بھی ہے وہ کر سکتی ہے. لیکن نیب نے بہرحال یہ بھی کنسیڈر کیا ہے کہ ان کے نام ECL کے اندر ہم شامل کریں جب ان کے خلاف انکوائری شروع ہوتی ہے ایز پر دی آرڈر آف سپریم کورٹ. سپریم کورٹ نے کہا یہ تو یہ تو بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. میں آپ کو فیصلے آئیں گے میں ایک آپ کو بتاؤں واقعہ جیسمین کے نواز شریف پہلے وہ بات پر کمپلیٹ کریں گے وہ ڈویژن والی. دیکھیں اوپینین ہونا نا, ڈفرنس آف اوپینین ہونا ایک صحیح بات ہے, لیکن آپ سچ کو اتنا توڑ مڑوڑ کے اس کو اتنا اپنی مرضی کا جیسے آپ نے کہا سچ بنا کے پتا نا, میں سمجھتی ہوں یہ زیادتی ہے. نہیں اپنی مرضی کا آپ نے کہا ڈفرنس آف اوپینین, بٹ وین یو آپ نے کہا نا ایک چینل دیکھو تو لگتا تھا اب چلے گئے, دوسرے سے لگتا تھا کب نہیں جا رہے والے, تو جس سے لگتا تھا ابھی چلے گئے اس چینلز کو بھی اگر آپ دیکھ لیں تو the way all these بڑے بڑے جرنلسٹ بہیو کر رہے ہیں کہ ہنس رہے ہیں, you know that neutrality is not there. Is what I could exactly میں آپ سے یہی کہہ رہی ہوں, وہ نہیں ہے بالکل. Either you're siding with PTI or you're siding with Nawaz Sharif. دیکھیں let's not side with PTI or PMLN or for PPP for that. Let's be on the side of the جس کو کیا کہتے ہیں the cause. Exactly. پلیز لوگوں کو کاز تو صحیح بتائیں نا. جب بار بار یہ ہم پہ یہ آتے اور ہر جگہ یہ پروموٹ ہو رہا تھا, اس کی باری باری لگ رہی تھی, وہ قصہ سنیے گا اس کے بعد. ہم نے کیا ہے, ہم پہ الزام کیا ہے, ہم پہ کیا بکری چوری کا الزام تو لگا دو. فائنلی سپریم کورٹ کے جج کو ٹیلی ویژن پہ یہ چلتا رہا من پسند جو کچھ ان کے چینلز بریکنگ چلاتے رہے. اتنا آپ نے اوور ویلم کر دیا کہ عوام نے بھی کہا اللہ ان کے واقعی ان کے اوپر الزام کے لوگ الزام ہی بھول گئے. پتہ ہے تو اس کے بعد کیا ہوا, دا جج ہیڈ ٹو سے کہ بھائی آپ کے اوپر الزام کیا ہے, آپ پہ الزام یہ ہے کہ ہم 1.5 سال سے پوچھ رہے ہیں کہ اپارٹمنٹس کی منی ٹریل دو. دیٹ واز دا ٹائم دا ججز ہیڈ ٹو اسپیک فرام دا کورٹ. ایگزیکٹلی. اس میں امپورٹنٹ بات ایک اور بھی ہے, وہ اس میں میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ بھی ایک ڈیسائیسو مومنٹ ہے پاکستان کی ہسٹری کا کہ کیا جمہوریت شخصیات کی محتاج ہے اور کسی ایک شخصیت کے جانے سے اس کے ہٹائے جانے سے کیا جمہوریت کے پورے نظام کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے, اور کیا ہماری جمہوریت جو ہے وہ اتنی کمزور ہے
کہ اگر نواز شریف صاحب یا آصف علی زرداری یا عمران خان یا XYZ کوئی لوگ ہیں یہ ہٹ جاتے ہیں، یہ ان کو سیاست یہ نہیں کرتے ہیں، ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں یا اور کوئی XYZ چیزیں ہو جاتی ہیں، تو کیا ہم اس قابل نہیں ہے کہ ہم اپنا جمہوری نظام کو چلا سکیں؟ تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ ہم نے اپنے اداروں کو اسٹیبلش کرنا ہے، بالکل، اور وہ جب تک ادارے اسٹیبلش ایسے ہی ہوں گے کہ ہم ان کو ایک کسی سسٹم کے اندر لے کے آئیں، ان کو ہم شخصیات کا محتاج رکھیں گے کہ یہ پارٹی صرف اسی صورت میں چل سکتی ہے کہ اگر نواز شریف صاحب اس کے سربراہ ہو، یہ پارٹی صرف اسی صورت میں چل سکتی ہے کہ زرداری صاحب یا عمران خان سربراہ ہوں، تو پھر اس طریقے سے نہ پارٹیاں چلتی ہیں اور نہ ہی جو ہے وہ جمہوریت چل سکتی ہے۔ نہیں تو آپ پیچھے 4 سال میں جمہوریت کا کس کو کہتے ہیں؟ مجھے بتائیں پارلیمنٹ نے کیا کیا ہے؟ واٹ ہیو دے ڈن؟ اب یہ ایک اور نیا ڈیبیٹیبل بات ہے کہ لوگوں کی جو توقعات ہے، اگر آپ جمہوریت اور ماروثی سیاست پر بات کرنا چاہتے ہیں تو پھر بات یہ ہے کہ جب ہم واقعی شخصیات جو ہے نا ان کے اندر ہم اتنے ڈوب چکے ہیں، پارٹیز یہ دیکھ لیں جو بیک بینچرز ہیں بیچارے، جو ایم این ایز ہیں، آپ کو پتا ہے ایسے ایسے ایم این ایز ہیں جو ایم این اے بننے کے بعد انہوں نے پھر کبھی پرائم منسٹر کی شکل ہی نہیں دیکھی، ایسا ہی ہے، ٹھیک ہے، کچن کے پارلیمنٹ کی شکل نہیں دیکھی انہوں نے، چلو پرائم منسٹر نے پارلیمنٹ کی نہیں دیکھی، انہوں نے اس کی نہیں دیکھی، لیکن سوال یہ ہے کہ جب آپ نے اپنے 4 گھر والوں کے ساتھ اور 3 رشتہ داروں کے ساتھ بیٹھ کے ایک بند کمرے میں ہی فیصلے کرنے ہیں تو یو یور سیلف ہیو میڈ دا پارلیمنٹ ارریلیونٹ، ایسا ہی، ٹھیک ہے، تو پھر جمہوریت تو نہ ہوئی نا۔ جمہوریت تو یہ ہے کہ آپ ہر ایک چیز کے اوپر پارلیمنٹ پہ ڈیبیٹ کریں، جندال آ رہا ہے جا رہا ہے، کلبھوشن پہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، افغانستان سے دھمکی آ رہی، بھائی پارلیمنٹ کیوں ہوتی ہے؟ اسی لیے نا تاکہ ایک اپوزیشن جماعت ہے، ایک حکومت اپنا موقف دے، یہ ہماری پالیسی ہے، یہ ہماری فورن پالیسی ہے، اپوزیشن اٹھے جمہوریت میں بولے جی ہمیں اس میں یہ فلاز نظر آتے ہیں، وی وانٹ ٹو ایڈ آن دیز پوائنٹس ٹو دا، بٹ نہیں، وہ تو جمہوریت ہمارے ہاں وہ کانسیپٹ، ہاں وہ پچھلے سال بھی نہیں تھی، کسی سال میں بھی نہیں تھی، دبئی میں اجلاس ہوتے تھے، بس صرف جو من پسند لوگ ہیں ان کے ساتھ پارلیمنٹ، I mean like وہ تو بات سننا نہیں چاہتے، اور یہ جو کہہ رہے ہیں بات وہ تو صرف خوشامد والی بات جو طارق صاحب کہہ رہے ہیں نا نادیہ کہ شخصیات کو ہٹ کر جمہوری جو ہمارے وہ ہیں اپنے ڈپارٹمنٹس ان کو اسٹرانگ ہونا ہے، تو معذرت کے ساتھ وہ سارے ادارے بھی جو ہیں وہ سپریم کورٹ کی طرف دیکھتے ہیں، دے آر آل مینٹ فار ڈائریکشن۔ ابھی نیب کے لیے بھی پوری ڈائریکشن دی گئی ہے کہ کتنے دن میں آپ نے فائل کرنا ہے، کتنے دن میں آپ نے فیصلہ کرنا ہے، بیکاز نیب کے اپنے مینڈیٹ میں جو فیصلہ کرنا ہے کہ جی 30 دن کے اندر آپ کو کرنا ہوتا ہے فیصلہ، وہ تک کبھی زندگی میں پورا نہیں ہوا نا، کتنے ویسے نیب کے چیئرمین کو تو سزا دے دینی چاہیے تھی، ہم سیریسلی میں اس کو بھی ڈسکوالیفائی کرتی ہوں، لیکن ایک بات ہے اس کو ڈسکوالیفائی کرنا چاہیے تھا، وہ سپریم کو ویسی میں ابھی تو ظفر حجازی کا دیکھنا ہے کہ ان کا کیا ہوگا ایس سی سی پی چیئرمین، نیشنل بینک ٹینیور بے شک ختم ہو رہا ہے لیکن اب نیشنل بینک کے پریزیڈنٹ صاحب آتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ آپ کی کوئی ایکسپیرینس بینکنگ کا، ان سے پوچھتی ہے جی آئی ٹی، وہ کہتے ہیں کوئی ایکسپیرینس نہیں، آپ کیا کرتے تھے؟ میں جی اولڈ ایج چلاتا تھا۔ بھائی یہاں کیسے لگ گئے؟ اسحاق ڈار نہیں، ایک سیکنڈ پھر سے قصہ سنائیں، ہاں چلے جے آئی ٹی والا قصہ کریں، اچھا آ گئے وہ پیش ہو گئے، جی آپ کیا کرتے تھے؟ کیا کرتے ہیں جی؟ اب کوئی بینکنگ کا آپ کا تجربہ نہیں، کوئی تجربہ نہیں ہے، اس سے پہلے آپ کا ایکسپیرینس کیا ہے؟ میں جی اولڈ ایج چلاتا تھا۔ تو یہاں آپ کیسے نیشنل بینک کے صدر لگ گئے؟ وہ اسحاق ڈار میرے دوست ہیں۔ تو یہ تو کرائیٹیریا یہ آپ اٹھا لینا ریکارڈ چیزیں، پتہ چل جائے گا آپ کو۔ نہیں بالکل صحیح، اور جو نادیہ بات کری نا نیب کے چیئرمین، تو نادیہ یہ وہی نیب کے چیئرمین ہیں جو جب سپریم کورٹ میں گئے تھے اور ان سے کہا تھا کہ آپ حدیبیہ پیپرز مل کے جو ہیں وہ دوبارہ کھولے، تو کہتے ہیں میں یہ نہیں کر سکتا۔ بھائی جب نیب کے چیئرمین کو میں یہ نہیں کر رہا، میں یہ نہیں کر سکتا، نیب کے سیم گائے جن کے اوپر اب دوبارہ ایک تلوار لٹک گئی، اور ابھی ایک خاص طرف کیا جے ڈی کے جو ابھی جو یہ اس پہ جو ورڈکٹ ہے اس کا وہ غور جائزہ لے رہے ہیں کہ جی اب اس پہ آگے کیا کرنا ہے۔ کون جائزہ لے رہے ہیں؟ جب ملک کے نیب کا چیئرمین جو ہے وہ جی نیب کی بات کر رہی ہوں، جی میں یہ کہہ رہا ہوں نادیہ کہ جب چیئرمین نیب کی تقرری جو ہے وہ ملک کے معروف بلڈر صاحب کرے اور اس کے لیے کنسنسس بلڈ کرے، تو پھر اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کرپشن جو ہے نا وہ اس کا خاتمہ کیسے ہوگا اور کیسے نہیں ہوگا۔ فیصلہ تو بظاہر خورشید شاہ صاحب نے اور جو حکومت تھی انہوں نے مل کے کیا تھا، لیکن اس فیصلے کے گارنٹیئر کون تھے، وہ نام کس نے انیشیٹ کیا تھا، کیا ہوا تھا، وہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ تو بالکل، اور حافظ صاحب اسی لیے شاید جسٹس عظمت سعید صاحب کے ریمارکس تھے کہ جب انہوں نے یہ بات کی تھی جی نیب میں، تو انہوں نے کہا تھا نیب ہمارے لیے دفن ہو چکا ہے، یہ ادارے تباہ ہو چکے ہیں۔ بڑا کیٹیگوریکلی یہ ریمارکس آئے تھے جسٹس عظمت سعید صاحب کی جانب سے۔ اس طرح کے سنجیدہ اور سنگین ریمارکس کے بعد سپریم کورٹ سے کسی کے بارے میں کہہ دیا جائے اور اتنے اعلیٰ عہدے پہ آپ ہوں، تو آپ کے اندر تھوڑا ظرف ہونا چاہیے that at least you should step down۔
آپ بولیں جی میرے بارے میں اتنی بڑی بات کر دی گئی ہے, میں معذرت بڑے کے ساتھ ویسے مزیدار معاملات ہیں اس کے اندر بھی. ابھی بھی نیب کی جو معاف کریں جی, میں نہیں کر سکتا. ابھی ایک فوٹیج چل رہی تھی نیب کی, ایک نادیہ آپ جانتی ہوں گی پبلک ریلیشن کو ہیڈ کرتے ہیں ایک صاحب, ان کا نام ہے نوازش. ٹھیک ہے, سپریم کورٹ نے کہا کہ ڈیپوٹیشن کے اوپر جو ہے وہ جو لوگ بھی آئے ہوئے ہیں وہ واپس چلے جائیں. تو پتہ چلا نوازش صاحب جن کو رحمان ملک صاحب لے کے آئے تھے, ستارہ امتیاز بھی اور اس طریقے کے جو ستارے آپ کو پتہ ہے نا, اب تو سرکاری اعزازات اسی طریقے سے بٹتے ہیں. ہاں بلا وجہ. تو ان کو وہ اسی طرح کا بھی کوئی ایوارڈ بھی ملا ہوا ہے. تو مجھے جو ابھی جو فوٹیجز چل رہی تھی اس میں بھی وہ نظر آئے. معلوم ہوا کہ سپریم کورٹ نے سی ڈی اے کو کہا کہ وہ اپنی ڈیپوٹیشن لسٹ ختم کریں, تو ڈیپوٹیشن لسٹ میں ان کا نام تھا, سی ڈی اے نے وہاں سے ڈیپوٹیشن سے ان کا نام فارغ کیا. اب کیا وہ سی ڈی اے کے ملازم تھے؟ نہیں بھائی, سی ڈی اے کے ملازم بھی نہیں تھے, وہ کسی ایک اور کوئی پاپولیشن ویلفیئر یا کوئی ہیلتھ ریلیٹڈ کوئی ڈپارٹمنٹ تھا اس کے ملازم تھے. وہ اپنے اس ڈپارٹمنٹ سے, جو کہ ایک پروجیکٹ تھا, کوئی سیمی گورنمنٹ ٹائپ کی کوئی چیز تھی, اب وہاں سے وہ ڈیپوٹیشن پہ آئے سی ڈی اے پہ, سی ڈی اے سے ڈیپوٹیشن پہ آئے منسٹری آف انٹیریئر میں, منسٹری آف انٹیریئر سے جو ہے نا وہ نیب میں چلے گئے. اور وہ جو ہے پہلے پورا عرصہ رحمان ملک کے ساتھ نظر آتے تھے, اب انہی کی طرح کے اسی کے, اب جو ہے وہ اس دن میں ان کو فوٹیج میں دیکھ رہا تھا, میں سمجھ رہا تھا کہ شاید وہ ہٹ گئے, کو تو کورٹ کے آرڈر ہیں سب کچھ ہیں, لیکن وہ چونکہ چیئرمین نیب صاحب کے بہت زیادہ چہیتے ہیں اور ہر طرح سے ان کا خیال رکھتے ہیں. But he has no shame, this chairman نیب. کس کی بات کریں؟ یہ چیئرمین نیب کی. چیئرمین اب کے دیکھیں نا, اب یہ اب جس طرح سے لگائے جاتے ہیں, میں کوئی شیم ہوگی نہیں, مطلب اتنا کچھ سننے کے بعد میں ایک ہوتا ہے نا نادیہ, تھوڑا سا اتنا کچھ آج پتہ ہے وہ بڑے کیسز تھک سکن ہے نا, جو بڑے کیسز جن کے اوپر کاروائی ہونی چاہیے تھی, وہ انہوں نے اپنی کاغذی اونچ نیچ کے چکر میں ٹیکنیکلٹیز میں پھنسا کے چیئرمین نیب نے, اور اس میں بعض جگہ کے ڈی جیز بھی نیب کے جو تھے ان کی وجہ سے ان کے اوپر کوئی کاروائی نہیں ہوئی ہے. ایسی چیزیں جو کہ انویسٹیگیشن آفیسرز نے کیٹیگوریکلی بلیک اینڈ وائٹ کے اندر چیزیں کر دیں, اس کے بعد بھی اس کے اوپر جو ہے وہ کام نہیں ہوا. وہی ہوا جس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ یہ کسی کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے ہم نے استعمال کرنا ہے, یہ جو ہے وہ دکھاوے کے لیے استعمال کرنا ہے, یا فلانی چیزیں کرنی ہیں. بہت شور مچا لے, سپریم کورٹ نے کتنا شور مچایا تھا میاں منشا اور کے کیس کا, 150 میگا کرپشن کیا نکالا انہوں نے. تو یہ انہوں نے طے کر لیا کہ ہم نے کوئی بات سنی نہیں ہے. لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کا ڈیسیجن جو ہے وہ اس حوالے سے امپورٹنٹ ہے کہ اسی طریقے کے اگر کچھ اور چیزیں ہو گئیں, یہ اداروں کے سربراہان, یہ نہیں عہدے سے ہٹنا کوئی معاملہ نہیں ہے, یہ جب تک بند نہیں ہوں گے, جب تک ان کو درے نہیں پڑیں گے, جب تک ان کو جو ہے نا پتہ نہیں چلے گا, جیسے وہ حجازی پکڑا گیا, وہ پکڑے گئے تو ان کو اسی دن پتہ چل گیا کہ ان کے دل میں بھی تکلیف ہے, پھر ان کو پتہ چلا کہ کمر میں بھی تکلیف, پھر کمر میں بھی تکلیف. جسمانی جو ریمانڈ ہوا ہے, اب یہ کس منہ سے, کیا اس ایک دن آپ ایس سی پی کے چیئرمین ہیں, اگلے دن آپ پہ ایف آئی آر کٹی ہوئی ہے, آپ کو لوگ گھسیٹ رہے, اور پھر اس کے بعد آپ کا جسمانی ریمانڈ ہو گیا. پہلے پولیس جو ہے وہ پروٹوکول میں, پھر بعد میں پولیس پیچھے, یہ تو ہماری وہ ٹرینڈ ہے. لیکن یہ سوچنا چاہیے, میں آپ کو وہ جو واقعہ بتا رہا تھا, 12 اکتوبر 1999 کو نواز شریف صاحب جو ہے وہ اریسٹ ہوتے ہیں, یہاں آتے ہیں. اس کے بعد جب ان کو یہاں سے لایا جاتا ہے, وہ تو خود بتاتے ہیں نا کہ مجھے جہاز میں ہتھکڑیاں جو ہے وہ سیٹ کے ساتھ باندھ کے لایا گیا, چیزیں کی. کراچی کی جیل کے اندر نواز شریف صاحب انٹر ہوتے ہیں, تو جیل کا ایک پروسیجر ہے جس کے تحت جو ہے جو بھی بندہ جب اندر اس کو جیل میں بھیج رہے ہوتے ہیں تو وہ اپنا انٹروڈکشن کراتا ہے. تو نواز شریف صاحب کی تلاشی لی گئی, ہاتھ انہوں نے اوپر کھڑے کیے. سنتری نے, جو ایک سپاہی ہے, اس نے کہا نام کا محمد نواز شریف, والد کا نام محمد شریف, اور وہ ایک عام سپاہی جو ہے نواز شریف کی تلاشی لے رہا تھا. یہ نواز شریف کو سبق سیکھنا چاہیے تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, جب اللہ تعالیٰ عزت دیتا ہے تو اس عزت کو سنبھال کے رکھنی چاہیے. یہ سب ہم سب کے لیے بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو طاقت اور اختیار دی ہے, عزت دی ہے, تو اس کو سنبھال کے رکھیں. جو لوگ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, جو لوگ طاقت اور اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہیں, جو لوگ استحصال کرتے ہیں, جو تکبر اور رعونت کے اندر کسی کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں, تو پھر ان کے حال ایسے ہی ہوتے ہیں. اور یہ جس کو کہتے ہیں نا کہ سمجھنے والوں کے لیے بہت نشانی ہے, اللہ تعالیٰ بار بار وہ چیزیں اور وہ مثالیں ہم سب کے سامنے لا کے کھڑا کرتا ہے اور دکھاتا ہے. اور جو لوگ آج یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ جی اتنے پیسوں میں کھیل رہے ہیں, اتنی طاقت اور اختیار میں کھیل رہے ہیں, ساری زندگی یہ طاقت اور اختیار اور یہ پیسہ رہے گا, یہ نہیں رہے گا. بے نظیر بھٹو صاحبہ ملک کی ٹوائس پرائم منسٹر تھیں, پاکستان کی جو ہے وہ ون آف دی ریچسٹ فیملی کے اندر وہ تھیں. جب ان کی باڈی جو ہے ہاسپٹل کے اندر لائی گئی تو جس اسٹریچر پہ ان کو رکھا گیا اس کا ایک ویل نہیں تھا,
تو یہ ہم سب لوگوں کے لیے آپ بلکہ آپ ہاسپٹل کے تو یہ جو ہے نا ہم سب کو یہ باتیں سامنے رکھنی چاہیے. مجھے لگتا ہے حافظ بھائی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. انسان اللہ تعالیٰ جب آپ کو دیتا ہے نا تب آپ کی آزمائش شروع ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں نا وہ لے لیا تو ہماری آزمائش ہے, وہ دے کے آزمائش شروع کرتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میرے خیال سے یہ یونیورس کا بھی یہی لا ہے, کارما بھی یہی ہے, اور ایونچولی چیزیں اسی طرح ہوتی ہیں. آپ جو بو گے وہی آپ کاٹوگے. پی ایم ایل این شام 4:30 بجے جو ہے انہوں نے پریس کانفرنس اناؤنس کر دی ہے. اچھا. اور اس کے اندر بیرسٹر ظفر اللہ صاحب, خواجہ سعد رفیق صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب 4:30 بجے پنجاب ہاؤس میں پریس کانفرنس کریں گے. اچھا حافظ صاحب, اب آپ اس کو کس طرح سے پریڈکٹ کریں گے, کیونکہ ابھی جو انفارمیشن منسٹر ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ جو نہیں رہی, جب باہر بات کی میڈیا سے تو انہوں نے کہا کہ جی ہمارے لیے جو ہے وہ ہم پریشان نہیں ہیں اس فیصلے سے, ہمیں دکھ ہوا ہے. پلس انہوں نے کہا کہ جی وہ ملک کے وزیر اعظم نہیں رہیں گے, عوام کے دلوں کے وزیر اعظم رہیں گے. وہ جو ایک بڑے ٹپیکل سے ان کے ڈائلاگس تھے وہ انہوں نے کیے ہیں. مگر اب پی ایم ایل این اس ڈیسیشن کو کس طرح سے لے گی, جو ابھی ہم لا ایکسپرٹ سے جب بات کرتے ہیں. آدھی پریس کانفرنس ابھی بتا دیتا ہوں. انہوں نے یہ کہنا ہے کہ جناب ہم جو ہے وہ تمام تر تحفظات کے باوجود, جو پی ایم ایل این کا اسٹیٹمنٹ بھی آیا ہے, ہم اس ڈیسیجن کو جو ہے وہ قبول کرتے ہیں. اس کے اوپر جو ہے وہ ہم قانونی جو بھی وہ ہے مشاورت کریں گے, ڈیسیجن کو نظر ثانی کا حق ابھی یہ محفوظ رکھتے ہیں. ہاں ایک ہے ان کے پاس کہ وہ ریویو پٹیشن ہوتی ہے سپریم کورٹ کے اندر, تو وہ جی بالکل, لیکن یہ کیا اس پہ جاتے ہیں, وہ اویل کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ شاید ایک مشکل فیصلہ ہوگا یہ, اس کے بجائے چونکہ اب وہ پرائم منسٹر تو ڈسکوالیفائی ہو ہی گئے, سیٹ سے ہٹ ہی رہے, تو یہ فوکس کریں گے جو اپنے نیب کے ریفرنسز ہیں اور جو کیسز ہیں, اور یہ کوشش کریں گے کہ اس کے اندر جو ہے وہ ان کیسز کو کسی طرح سے ختم کریں. اور پریویسلی بھی نا نظر ثانی کیس کی کبھی یہ پریسیڈنس نہیں ملی ہے, کوئی نظیر ہے کہ کوئی چیز جو ہے وہ دوبارہ سے چینج ہوئی ہو, اٹ ریمینز ایز اٹ از. اور یہ 5-0 ڈیسیشن مطلب ریویو میں نہیں جائیں گے, تو وہ ممکن ہی نہیں. تو اب یہ ترجمان کہہ چکا ہے کہ سب ٹیکنیکل پوائنٹس اٹھائیں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما پریس کانفرنس کے اندر وہ جی آئی ٹی کے اوپر اپنے تحفظات کا اظہار دوبارہ کریں گے, اور وہ کہیں گے کہ جی سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا ہے وہ چونکہ جی آئی ٹی کی رپورٹ کے اوپر کیا ہے, تو لہذا وہ جی آئی ٹی کی رپورٹ کو زیادہ تنقید کا نشانہ بنا کے اس کے اوپر جو اپنی ریزرویشن ہے وہ ظاہر کریں گے. لیکن حافظ صاحب یہ جو 5 دن کی جو سماعت تھی اس میں جو آنریبل ججز ہیں ان میں سے ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم جی آئی ٹی رپورٹ کو ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کو فالو کریں, اس کو ایکسیپٹ کریں یا اس کو منعن تسلیم کریں. ہم جی آئی ٹی رپورٹ پہ چونکہ انہوں نے بڑے تحفظات کا اظہار کیا تھا پی ایم ایل این کے لوگوں نے, انہوں نے کہا تھا ہم اس کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں, ہم اس کو نہیں دیکھتے, آپ ہمیں منی ٹریل دے دیں. اگر دوبارہ سے وہ پریس کانفرنس کر کے دوبارہ جی آئی ٹی کے بقیے اڑیں گے تو اس سے حاصل ان کو کچھ نہیں ہوگا. جی آئی ٹی ایک طرف, لیکن وہ منی ٹریل نہیں دے سکے. اب کیا بقیے ادھیڑنے ہیں, کس کے ادھیڑنے ہیں؟ نہیں اپنی حافظ صاحب کہہ رہے نا, سنیں حافظ صاحب کہہ رہے ہیں, شاید اس کو بھی آپ پڑھ رہی تھی, حافظ صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جی آئی ٹی پہ تحفظات کا اظہار کریں گے دوبارہ سے. اسی لیے ججمنٹ پڑھ رہی ہوں کہ جو انہوں نے جو ساری کی ساری ججمنٹ میں جو انہوں نے جے آئی ٹی کے صفات اور ان کے کارنامے اور چیزیں بھی ججز نے بیان کر دی ہیں, اس لیے میں جے آئی ٹی پڑھ رہی ہوں, ججمنٹ پڑھ رہی ہوں. اچھا دیکھیں, بہت اچھی بات ہے, آپ پڑھیں اور ہمیں بھی بتائیں. چھوٹا لکھا اس میں کوئی انٹرسٹنگ چیزیں ڈھونڈ رہی ہوں. حافظ بھائی کچھ بولیں آپ. نہیں لیکن کچھ تو پریس کانفرنس میں کہنے کے لیے ہوگا نا, تو ظاہر ہے جے آئی ٹی کے بقیے ادھیڑیں گے. مریم اورنگزیب نے مریم اورنگزیب نے جب پریس ٹاک کی سپریم کورٹ کے باہر, انہوں نے کہا کہ جی عوام کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ پی ایم ایل این کی نمائندہ جماعت کی نمائندہ ہونے کی حیثیت سے میں بتا رہی ہوں کہ آپ کے وزیر اعظم کے خلاف ایک ٹکے کی بھی کرپشن یا سرکاری خزانے کی کرپشن یا کوئی خرد برد ثابت نہیں ہوئی, کوئی بھی پروف نہیں ہوا. یہ وہ کہہ رہے تھے, اسی قسم کی جملے بازی انہوں نے پریس کانفرنس میں بھی کرنی ہے. میم یہ ذرا ججمنٹ میرے خیال سے پڑھ کے جب ہم لوگ سب یہ کریں گے نا انشاءاللہ تعالیٰ تو بڑا مزہ آئے گا, کیونکہ یہ ججمنٹ اتنی لمبی, ابھی تو ہم ہوائی باتیں کر رہے ہیں. لیکن یہ مریم صاحبہ کیا اس کا بھی جواب دے سکیں گی؟ جو اس میں ججمنٹ میں یہ مجھے ایک لفظ پڑھ لیا ہے کہ اس میں یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ جو ایسٹس آف دا ریسپونڈنٹ نمبر 7 and 8 have surprisingly grown many fold or straight, notwithstanding all their business enterprises run in loss. اور انہوں نے آگے یہ بھی کہا ہے کہ جو ہل میٹل کے اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا بھی سارا معاملات فجڈ اینڈ فیبریکیٹڈ تھا. شیخ رشید احمد صاحب جو ہیں وہ بھی 3 بجے پریس کانفرنس کر رہے ہیں, لال حویلی وہ پہنچ گئے. چودھری شجاعت پی ٹی آئی نے بھی کرنی ہے, خان صاحب نے بھی کرنی ہے, شیخ رشید صاحب نے بھی کرنی ہے, پی ایم ایل این نے بھی کرنی ہے.
اچھا خان صاحب کی تھوڑی لیٹ ہو گئی. I thought he was going to come immediately after, you know. خان صاحب کو تو آج کورٹ میں جانا تھا, پتہ نہیں کیوں وہ کورٹ میں جانے سے انہوں نے اجتناب کیا, یا تو سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ملا. I don't know what happened to him. ہاں لیکن اب تک ان کی آ جانی چاہیے, یا تو وہ you know صحیح میرا خیال ہے کہ سیکیورٹی کلیئرنس ہی نہیں ملا. سیکیورٹی تو سپریم کورٹ میں وہ ایسی باتیں ان کو کہا کہ آپ شاید نہ جائیں, ان کو یہ میسج دیا کیونکہ رات تک انہوں نے اناؤنس کیا تھا کہ وہ جائیں گے, لیکن وہ تو ہر دفعہ جاتا ہے. صاحب کا آیا کہ وہ نہیں جائیں گے. بھائی اگر وہ چلے جاتے تو فواد چودھری, شاہ محمود قریشی کیسے میڈیا ٹاک کرتے؟ تو مشورے دینے والے ہیں نا, انہوں نے بھی تو کرنی ہے نا بات. انہوں نے کہا ہوگا کہ جی ہمیں ادھر میلہ لوٹ لینے دیں, آپ اپنا ادھر. The judgment is very incriminating. سیریسلی اب یہ میں اس کو جب پڑھ لوں گی نا 300 صفحات تو پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس کے اندر کافی لوگوں کی شامت آئی ہے. حافظ بھائی اس تک کچھ بات کر دینا. جی نہیں, میں یہی کہہ رہا تھا کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے یہی ہوا ہوگا. ایک تو چونکہ آپ نے دیکھا جب بھی لوگ باہر آئے ہیں گفتگو کرنے کے لیے تو وہ بہت زیادہ وہاں پہ ایک رش کی سچویشن تھی اور کسی بھی شخص کو موقع نہیں مل رہا تھا. ایون جو سراج الحق صاحب کھڑے ہوئے ہیں, مریم اورنگزیب کافی دیر انتظار کرتی رہی ہیں اپنی گفتگو کرنے کے لیے, اس سے پہلے فواد چودھری آئے. تو وہ ماحول ایسا ہے کہ خان صاحب تو آپ کو معلوم ہے نا کہ جب اسٹیج پہ چڑھتے ہیں کوئی کارکن ہاتھ ملا لے اس کا ہاتھ بھی جھٹک دیتے ہیں غصے کے اندر. تو وہ پوزیشن ایسی نہیں تھی کہ عمران خان صاحب وہاں پہ گفتگو کرتے. تو اسی وجہ سے انہوں نے کہا ہوگا کہ 2-3 چیزیں ان کے ذہن میں ہوں گی. ایک تو یہ کہ وہ لائر سے مکمل بریف لے لیں گے کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہیں. ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی چونکہ تحریک انصاف نے اب بنانی ہے, میرا خیال ہے کہ اناؤنسمنٹ کرے گی تحریک انصاف کل یا پرسوں یوم تشکر منانے کا, سیلیبریشنز کی اناؤنسمنٹ کرے گی اور کہے گی کہ جی یہ پاکستان کی عوام کی جیت ہے. اور عمران خان صاحب بہرحال اس کا کریڈٹ عمران خان صاحب از ون آف دی موور, بالکل نو ڈاؤٹ مرکزی کردار ہے ان کا. تو وہ اپنی ایک پوری گفتگو. لیکن حافظ صاحب یہ ذاتی ہوگی کہ ہم ایسے موقع پہ سراج الحق صاحب کو بالکل بھول جائیں. نہیں, سراج الحق صاحب کو کیسے بھول سکتے ہیں بھائی, جب ایک شخص کورٹ میں کھڑا ہو اور اس کی طرف جج دیکھ کے, یہ کتنا بڑا کریڈٹ ایک انسان کے لیے جاتا ہے. کل بھی میں پرسوں اپنے شو میں کہہ رہی تھی کہ انہوں نے کہا ججز نے کہا کہ اگر اس طرح صادق اور امین کا 62-63 لگنے لگا تو سراج الحق صاحب آپ کے علاوہ پارلیمنٹ میں کوئی نہیں رہ جائے گا. اور عمران خان صاحب 3:15 بجے بنی گالا میں پریس کانفرنس سے خطاب. حافظ بھائی ہم ساری پریس کانفرنس کی اپڈیٹ کر رہا ہوں کیونکہ میں چاہ رہا ہوں جلدی شروع ہو جائے تو آپ تھوڑا سا بریک لے لیں. نہیں, ہمیں ابھی ایک بریک لینا ہے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو میرا خیال سے یہ جو اپوزیشن کا لاہے عمل ہے نا, اسپیشلی پاکستان تحریک انصاف کا, جو حافظ صاحب نے کہا ہے کہ یوم تشکر منائیں گے, آئی تھنک مور دین دیٹ کیا کریں گے, کیونکہ پی ٹی آئی کے لیے یہ بھی بہت کہا جا رہا تھا کہ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو اسٹاپ ہیئر بیکاز ہی ریئلی وانٹس کہ جلد سے جلد الیکشن ہو جائیں. ہاؤ آر وی گوئنگ ٹو اگری ود دس اور ڈس اگری ود دس؟ وی ٹیک اے بریک ہیئر.